أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم. اس وقت کا ہمارا جو درس قرآن ہے اللہ کے فضل و کرم سے سورۃ البقرہ کی 113 آیات ہماری مکمل ہو چکی ہیں اور گزشتہ ہفتے سے ہمارا جو سلسلہ چل رہا ہے وہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 114 میں شروع ہوا تھا. آپ حضرات کے علم میں ہوگا کہ گزشتہ ہفتے سورۃ البقرہ کی جو آیت نمبر 114 ہے اس کا سلسلہ آپ کے سامنے شروع کیا گیا تھا اور اس کے تعلق سے جو ابتدائی اور اہم باتیں ہیں وہ تقریباً اکثر باتیں آپ کے سامنے عرض کر دی گئی تھی. یہ جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 114 ہے اس آیت مبارکہ کا خلاصہ ایک مرتبہ میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں تاکہ مضمون کی یاد دھیانی ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی اس میں ارشاد فرما رہے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ. اللہ فرما رہے ہیں کہ اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو لوگوں کو اللہ کی مسجدوں سے روک دے, جو اللہ کی مسجدوں سے روکنے والا ہو اللہ فرما رہے اس سے بڑا ظالم کوئی ہو نہیں سکتا. کس بات سے روکتا ہے؟ اَن يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. وہ اس بات سے روک رہا ہے کہ مسجدوں میں اللہ کا نام نہ لیا جائے اور مسجد کو ویران کرنے کی کوشش کرتا ہے. اللہ نے اس کے بارے میں فرمایا اُلَائِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَن يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ. اللہ نے فرمایا یہ ایسے منحوس لوگ ہیں کہ جو مسجدوں سے روک رہے ہیں لوگوں کو. اللہ نے فرمایا یہ کبھی بھی مسجد میں سکون کے ساتھ داخل نہیں ہو سکتے, یہ اگر کبھی بھی مسجد میں داخل ہوں گے تو ہمیشہ ڈرتے ہوئے جا پائیں گے, بغیر ڈر کے مسجد داخل نہیں ہو سکتے. اس کی وضاحت میں نے کر دی تھی آپ کے سامنے کہ یہ لوگ مسجد میں ڈرتے ہوئے کیوں داخل ہوں گے, وہ تمام باتیں پچھلے ہفتے آ چکی ہیں. آگے اللہ نے فرمایا لہم فی الدنیا خزیون. اللہ انہیں دنیا میں ذلیل فرمائے گا. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اور اللہ ان کو آخرت میں بڑا خطرناک اور دردناک عذاب عطا فرمائے گا. تو یہ ہے مضمون یہاں پر سورۃ البقرہ آیت نمبر 114 کا جو آپ حضرات کے سامنے پچھلے ہفتے بھی پڑھی گئی تھی. میں نے اس کا ترجمہ عرض کر دیا ہے, باتیں آپ کے ذہن میں غالباً آ گئی ہوں گی. یہاں یہ سب باتیں ہم بتا چکے ہیں کہ اللہ کی مسجدوں سے کون سی مسجدیں مراد ہیں, روکنے والوں سے کون کون سے روکنے والے مراد ہیں. اس میں میں نے آپ کو چار رائے بتائی تھی کہ یا تو روکنے والوں سے مراد عیسائی ہیں,
اب عیسائی یا تو بیت المقدس سے روکا کرتے تھے یا ان کے ساتھ میں روکنے کا معاملہ ہے, اور یا پھر روکنے والوں سے مراد مکہ کے کافر ہیں کہ وہ مسجد الحرام میں روکا کرتے تھے. تو بہرحال عیسائی بھی ہو سکتے ہیں, مشرکین مکہ بھی ہو سکتے ہیں, لیکن میں نے ایک بات آپ سے یہ عرض کی تھی کہ اللہ نے مراد تو کسی کو بھی لیا ہو جب یہ آیت نازل ہوئی تھی, لیکن حقیقت میں ہر وہ شخص جو اللہ کی مسجدوں سے روکنے کا ذریعہ بنے اور اللہ کی مسجدوں کو ویران کرنے کی کوشش کرے, یہ وعید ہر اس شخص کے لیے موجود ہے, وہ چاہے آج کے زمانے میں ہو. جو بھی شخص اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو روکے گا یا اللہ کی مسجدوں کو ویران کرنے کا ذریعہ بنے گا, وہ اللہ کے نزدیک ملعون ہوگا اور مردود ہوگا, اور اللہ اسے دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی ضرور عطا کرے گا. جو بھی اللہ کی مسجدوں سے روکنے والا ہوگا یا اللہ کی مسجدوں کو ویران کرنے والا بنے گا. ایسا ہوتا ہے قرآن پاک میں کہ آیت تو اتاری جاتی ہے کسی خاص واقعے کو سامنے رکھتے ہوئے, کسی خاص واقعے کی وجہ سے کوئی آیت نازل ہوتی ہے, لیکن مراد اس سے خالی وہ واقعہ نہیں ہوتا بلکہ اس سے مراد اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو لیا کرتے. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی آیت کسی خاص موقع کے اوپر نازل ہو لیکن مراد اس سے بہرحال ساری دنیا ہوتی ہے. اس کی مثال آپ حضرات دیکھیں قرآن پاک کے اندر ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو ٹونی کا اثر ہوا تھا, جادو ٹونا ہوا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے علاج کے لیے, حضور علیہ السلام کے علاج کے لیے سورہ فلق اور سورہ ناس کو نازل فرمایا کہ آپ ان کو پڑھیے اور ان کے ذریعے اپنا علاج کیجیے. تو یہ صورتیں اس موقع کے اوپر نازل ہوئی جب اللہ کے نبی اس تکلیف میں مبتلا ہوئے تھے. لیکن کیا یہ صورتیں صرف اسی موقع پر فائدہ کریں گی یا آج بھی فائدہ کریں گی؟ آج بھی فائدہ کریں گی. یہ مطلب نہیں ہے کہ اس موقع کے لیے اتری تھی تو اسی موقع پہ فائدہ کرے گی, نہیں. اللہ کا کلام 1450 سال پہلے جن مقاصد کے لیے اتارا گیا تھا آج بھی اس کلام کے وہی مقاصد ہیں اور وہی چیزیں ان کے اندر بھی فائدہ کرے گی, بس شرط یہ ہے کہ بندہ اس نیت کے ساتھ میں اس پر عمل کر لے. تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں اس بات کے ذریعے کہ یہ جو آیت ہے کہ اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو روک رہے ہیں اور اللہ کے گھروں کو ویران کر رہے ہیں, یہ آیت چاہے بنی اسرائیل کے حق میں اتری ہو یا عیسائیوں کے حق میں اتری ہو یا یہودیوں کے حق میں اتری ہو یا مکہ کے مشرکوں کے حق میں اتری ہو, لیکن بہرحال مراد اس سے ساری دنیا ہے قیامت تک کے لیے, کہ جو بھی اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو روکے گا وہ ذلیل ہوگا دنیا میں اور آخرت میں اللہ کی پکڑ اس کے ساتھ ضرور شامل ہوگی. یہ قیامت تک کا اصول ہے. تو بہرحال یہ آیت پاک ہے, اس کی وضاحت پچھلے ہفتے آپ نے سنی تھی. یہاں پر جو ایک لفظ اللہ نے استعمال کیا کہ وہ لوگوں کو مسجدوں سے روکتے ہیں اور مسجدوں کو ویران کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ویران کرنے میں مسجدوں کے دو باتیں داخل ہیں. نمبر ایک, پہلی بات ہے کہ مسجد میں آنے سے لوگوں کو روکنا. اگر کوئی بندہ لوگوں کو مسجد میں آنے سے روکے گا تو وہ شخص کیا کہلائے گا؟ کہ یہ مسجد کو ویران کرنے والا ہے. اگر کوئی شخص لوگوں کو مسجد میں آنے سے روکے تو وہ مسجد کو ویران کرنے والا کہلائے گا.
क्योंकि जाहिर सी बात है हर चीज की रौनक जब ही होती है जब उसके अंदर अफराद हो, अगर वहां पे अफराद ना हो तो ये उसको वीरान कर नहीं कहलाते। तो मस्जिद को वीरान करने का मतलब क्या है? पहला मतलब मैंने बताया कि लोगों को कहां आने से रोकना, मस्जिद आने से रोकना। और नंबर दो, दूसरी चीज जो इसके अंदर दाखिल है कि अगर कोई बंदा नऊज़ु बिल्लाह मस्जिद को तोड़ने लग जाए वो तो बदरजे औला मस्जिद को वीरान करने में दाखिल हो जाएगा। तो चाहे मस्जिद को कोई बंदा तोड़े ये भी मस्जिद को वीरान करना है, लेकिन अगर कोई बंदा मस्जिद को नहीं तोड़ रहा लेकिन नमाजियों को मस्जिद में आने से रोकता है तो वो शख्स भी क्या होगा, मस्जिद को वीरान करने वाला कहलाएगा। और अल्लाह रहम फरमाए कि हम और आप अल्लाह का बेपना फजल है, एहसान है कि हम मस्जिद को तोड़ने का तो कभी ख्याल दिल में ला भी नहीं सकते, अल्लाह का फजल है। लेकिन कहीं ना कहीं हम लोगों को मस्जिद से रोकने का जरिया बन जाते हैं, कहीं ना कहीं हमारा अमल ऐसा होता है, हमारे मुआमलात ऐसे होते हैं कि हम अपनी जात की वजह से लोगों को मस्जिद में आने से रोकने का जरिया बन रहे होते हैं। आजकल इसके बहुत सारे नमूने हैं, मसलन कोई मस्जिद का जिम्मेदार हो गया, अब मस्जिद के अंदर किसी ने उसके मिजाज के खिलाफ बात कर दी जो जिम्मेदार साहब की शान में गुस्ताखी हो गई, उन्हें पसंद नहीं है, तो क्या जुमला कह देते, भाई तुझे जरूरत नहीं है कि यहां मस्जिद में आकर के नमाज पढ़, किसी और मस्जिद का इंतखाब कर लो। जो जिम्मेदार कहीं कहीं के होते हैं वो इस तरह के जुमले इस्तेमाल कर देते कि तुम्हें क्या जरूरत है जब तुम्हें यहाँ का निजाम समझ में नहीं आता, तुम्हें यहाँ पे आकर के एतराजात पैदा होते तो तुम कहीं और जाओ, किस मस्जिद में ना आया करो। अब जाहिर सी बात है उसके कहने की वजह से अगर वो शख्स मस्जिद में नहीं आ रहा तो आप मुझे बताएं कि वो जिम्मेदार मस्जिद से रोकने का जरिया बना है नहीं बना। हाँ अगर कोई फसादी है जो बिना वजह का मसले खड़े करता रहता है तब तो समझ में आता है कि उसके फसाद की वजह से बंदे ने ये कह दिया कि तुम यहां ना आया करो, लेकिन कोई फसादी नहीं है, बिना वजह वो कोई बात नहीं कर रहा, कोई वाकई कमियां पाई जा रही है और वो उनके ऊपर टोक रहा है और फिर हम ये कहें कि तुम यहां ना आया करो, तो फिर ऐसी सूरत में ये जुमला कहना बड़ा खतरनाक है और हम कहीं ना कहीं मस्जिद से रोकने वालों में शामिल हो जा रहे हैं। इसलिए एहतियात रखनी चाहिए कि हम हमारा कोई अमल ऐसा ना हो कि हमारे उस अमल की वजह से लोग मस्जिद में आने से रुक जाए। फिर ये इस आयत के अंदर दाखिल हो जाएगा, इस वाईद के अंदर शामिल हो जाएगा ये मामला। मसलन हम मस्जिद के अंदर आए और हम वहां पर ऐसे मामलात करते हुए आ रहे कि जिसकी वजह से मस्जिद में लोग अब आने से कतराने लगे। मसलन कितनी जगहों के बारे में सुनने में आया कि वो मस्जिद है और उस मस्जिद में जमात के किसी एक तबके का, आजकल दो फरीक चल रहे हैं, किसी एक फरीक का वहां होल्ड है, इंतजाम किसी एक का है, अब अल्लाह का करना दूसरी जमात दूसरे फिरके से, फिरका तो क्या कहना चाहिए, दूसरे जो हजरात है उनसे ताल्लुक रखने वाली जमात उस मस्जिद के अंदर आ गई, मस्जिद के अंदर आ गई। न जाने कितनी मसाजिद ऐसी हैं कि उनके सामान उठा उठा करके बाहर फेंके जा रहे हैं, उनको मस्जिदों से निकाला जा रहा है कि आप हमारी मस्जिद में नहीं आ सकते, आप यहाँ कियाम नहीं कर सकते, आप यहाँ नमाजें अदा नहीं कर सकते। आप मुझे बताओ कि वो जो दूसरे हजरात आए थे क्या वो मुसलमान नहीं है? क्या हमने उनके काफिर होने का फतवा दे दिया है क्या?
کوئی بھی شخص ہو یہ بات ذہن میں رکھنا کہ یہ اختلاف ہو جانا یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, اختلاف ہو جایا کرتا ہے, لیکن ہم ایمان اور کفر کا اس کو معیار نہ بنا لیں. ابھی آپ سنیں گے آگے, آج میں مساجد کے تمام احکام عرض کروں گا آپ کے سامنے, آپ آگے چل کے سنیں گے کہ کافر کو بھی امام ابو حنیفہ کا مسلک ہے کہ مسجد میں آنے سے منع کرنا جائز نہیں ہے, آپ کافر کو بھی مسجد میں آنے دے سکتے ہو. ابھی سنیں گے آپ, اس کی شرطیں ہیں کچھ, وہ میں بعد میں عرض کروں گا, لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا مسلک ہے کہ کافر بھی مسجد کے اندر آ سکتا ہے, اور ہم اور آپ جماعتوں کو مسجد میں نہ آنے دیں. کس بنیاد پر؟ کہ بھائی ہم اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ دوسرے نظریے کا آدمی, اس لیے یہاں قیام نہیں کر سکتا. سامان پھینکے جا رہے ہیں, لڑا جا رہا ہے, ویڈیوز آ رہی ہیں, اس کی عجیب حالت ہوتی ہے دیکھ کر کے. اس لیے میں یہ وضاحت کر رہا ہوں کہ خدا کے واسطے ہم دین کا مذاق نہ بنائیں, ہم دین کی توہین کا ذریعہ نہ بنیں. بے شک ہمیں اختیار ہے, چاہے آپ اس جماعت سے تعلق رکھو چاہے آپ اس جماعت سے تعلق رکھو, ہم کسی کو گمراہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے. یہ فیصلے بڑے حضرات کے ہیں کہ وہ کریں کہ کون گمراہ ہے اور کون صحیح ہے. میں بس اتنا کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کسی پہ کفر کے فتوے نہ لگائیں اور مسجدوں میں لڑائیاں نہ کریں, کیونکہ اس لڑائی کی وجہ سے نہ جانے کتنے لوگ پھر مسجد سے دور ہو جاتے کہ بھائی مسجد میں نماز کے لیے نہیں جا رہے. کیوں نہیں جا رہے؟ کہ وہاں تو یہ آپس میں لڑتے رہتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ میرا کام چلے گا, وہ کہتے ہیں میرا کام چلے گا, لوگ مسجدوں سے دور ہو جائیں گے. تھوڑا سا احساس رکھنا چاہیے, ہمیں فکر رکھنی چاہیے کہ ہم سب دین کے معاون ہیں. نظریات میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن بھائی کافر تو نہ بنائیں ہم کسی کو. نظریات میں اختلاف بے شک ہو سکتا ہے, لیکن ہم کسی کو کافر نہیں بنا سکتے. اللہ نے ہمیں اختیار دیا ہے, سمجھ دیے, آپ کو اختیار ہے کہ آپ جس کے ساتھ چاہے جڑو, لیکن اللہ کے واسطے کوئی ایسا عمل نہ ہو کہ ہم اس آیت والی وعید میں داخل ہو جائیں کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں جو اللہ کی مسجدوں سے لوگوں کو روک دے. ایسے معاملات نہیں ہونے چاہیے. ابھی کچھ وقت پہلے میں دیکھ رہا تھا, ایک نے ویڈیو بنا کر کے بھیجی, مسجد میں ڈونگے چمچ پلیٹوں سے لڑائیاں ہو رہی ہیں. وہ اس کے ڈونگے اٹھا کے مار رہا, وہ اس کے پلیٹ اٹھا کے مار رہا, وہ چمچ مار رہا, پھر اس پہ بس نہیں چلا تو جوتے اٹھا کر کے لے آئے اور ایک دوسرے کے مار رہے. یہ آنکھوں دیکھے حال ہے میرے پیاروں. کیا اسلام کی تعلیم یہی ہے؟ اسلام ہمیں یہی تعلیم دیتا ہے کہ ہم اور آپ ذرا سے اختلاف کی وجہ سے کتنی بے غیرتی کے اوپر اتر گئے. آپ جس مسلک سے جس نظریے سے بے شک چاہے تعلق رکھیں, مجھے اس سے کوئی معاملہ نہیں ہے, میں کچھ نہیں کہہ رہا, آپ کا 100% اختیار ہے, لیکن خدا کے واسطے ہر ایک کا احترام کریں. یہ تو ہمیں سب کو پڑھایا جاتا ہے, چاہے ادھر سے ہمارا تعلق ہو یا ادھر سے. اکرام مسلم تو ہر جگہ پہ موجود ہے نا. اکرام مسلم صرف یہ نہیں کہ ایک پلیٹ میں 12 آدمی کھا لیں. اکرام مسلم کا اصل مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے نظریے سے جڑا ہوا نہیں ہے, ہمارے نظریے سے تعلق نہیں رکھتا, پھر بھی ہم اسے گلے لگا لیں. اکرام مسلم تو اس کو بولا جاتا ہے. ایک پلیٹ میں 12 لوگوں کا بریانی کھانا, ہم نے صرف اس کو سمجھ لیا کہ بس یہی اکرام مسلم ہے. نظریات کا اختلاف ہو, مسائل کا اختلاف ہو, کچھ بھی ہو, ہر ایک کی عزت کیجیے, ہر ایک کا احترام کیجیے, بے عزتی کسی کی نہ کیجیے, کسی کی ذلت اور رسوائی نہ کیجیے. آپ اپنے طرف سے اپنا معاملہ کام جاری رکھیے, محنت کیجئے دین کی, اللہ جتنا آپ سے کام لے اپنے طور پہ محنت کرے جائیے. کسی بھی جماعت سے تعلق رکھ رہے ہو لیکن دین کے کام کو نہ چھوڑے, اور جو دوسرے حضرات کام کرنے والے کبھی ان کی ذلت یا رسوائی کا ذریعہ نہ بنے. اللہ یہاں پر یہ مضمون بیان کر رہے ہیں.
تو ہم اور آپ انجانے میں اس غلطی میں مبتلا ہو جا رہے ہیں. اس کو سوچنا چاہیے کہ ہم لوگوں کو مسجدوں سے روکنے والے تو نہیں بن گئے. اللہ ارشاد فرما رہے کہ چاہے آپ اس انداز میں کرو, یعنی مسجدوں کو توڑو, یہ بھی مسجد کو ویران کرنا ہے, اور چاہے مسجد سے لوگوں کو توڑو, یہ بھی مسجد کو ویران کرنا ہے. ہمیں نہ تو مسجدوں کو توڑنا ہے اور نہ ہی ہمیں مسجد سے لوگوں کو توڑنا ہے, ہمیں جوڑ کر کے چلنا ہے, اسی طرح مسجد کی آبادی ہوگی. تو یہ چیز ہمارے لیے بڑی اہم ہے, اس کو دھیان میں رکھنا چاہیے. یہ درس قرآن ہے نا, یہ ہماری زندگی کے ہر پہلو کے لیے. خالی یہ نہیں کہ ہم آیات کا ترجمہ کریں اور بنی اسرائیل پہ فٹ کریں اور آگے بڑھ جائیں, نہیں, بنی اسرائیل پہ تو ہے جو کچھ ہے, ہمیں اپنی زندگی میں بھی تو اسے داخل کر دیں. ہمیں ہر آیت میں یہ درس لینا ہے, ہر آیت میں سمجھنا ہے کہ یہ چیز ان حضرات کے لیے اللہ نے بیان کی تھی, لیکن یہ غلطی کہیں ہمارے اندر بھی تو نہیں آ گئی. اگر آ گئی ہو تو اس کی اصلاح کی کوشش کرنا ہے. سب کریں گے نا انشاءاللہ فکر اس کی, محبت کے ساتھ رہیں, ہر ایک کا احترام کریں. بس خلاصہ میرا یہ ہے, اپنے دین کی خدمت کریں جتنا آپ سے ہو سکے اور ہر ایک کی عزت کریں. اللہ نے چاہا کر ہم نے یہ دو کام اختیار کر لیے اور اپنی روش اس کے مطابق رکھی, تو اللہ نے چاہا کہ پھر چاہے جتنے نظریات الگ الگ ہوتے رہیں, کام پہ فرق نہیں پڑے گا, کام انشاءاللہ اور آگے بڑھ کر چلا جائے. یہ چیز ہمارے لیے بڑی اہم ہے. جب یہ آیت مبارکہ آئی تھی گزشتہ ہفتے, تب یہ مضمون ذہن میں آیا کہ ہم اور آپ کہیں نہ کہیں اپنے عمل سے لوگوں کو مسجدوں سے دور کر رہے ہیں, تو ایک طرح سے تو ہم بھی لوگوں کے دور کرنے سے اور مسجدوں سے ہٹانے کی وجہ سے پھر مسجدوں کو ویران کرنے میں ہمارا بھی عمل دخل ہوتا جا رہا ہے. اس کا دھیان رکھنا چاہیے. بہرحال اللہ نے ارشاد فرمایا, وَمَنْ أَغْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ, کہ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں جو اللہ کی مسجد سے لوگوں کو روک دے اور مسجد کو ویران کر دے. یہاں یہ جو لفظ آیا ہے مسجد, یہ قرآن میں یہاں سب سے پہلے آیا ہے. اب میں آپ کے سامنے مسجد کے احکامات اور مسجد کے تعلق سے جتنی بھی اسلام نے ہمیں ہدایات دی ہیں, کوشش کر رہا ہوں کہ ان کا خلاصہ میں تمام کا تمام آپ کے سامنے رکھوں کہ مسجد کے ہمارے اوپر کیا حقوق ہیں اور مسجد میں ہمیں کن کن باتوں کا خاص طور سے دھیان رکھنا چاہیے. ان باتوں کو ذرا سمجھ لینا, چونکہ یہ لفظ آیا ہے مسجد کا, تو اب اس کی میں آپ کے سامنے وضاحت یہاں کر رہا ہوں. دیکھیں سب سے پہلی بات, مسجد کے تعلق سے یہ سمجھ لیں کہ مسجد کہاں جاتا ہے, اس جگہ کو کہ جو اللہ کی عبادت کے لیے بنائی جائے. پہلی بات کہ مسجد اس جگہ کو بولا جائے گا جو اللہ کی عبادت کے لیے بنائی جائے, اور وہ جگہ کسی کی ذاتی ملکیت نہ ہو. جب یہ دو باتیں کہیں پائی جائیں تو اس کو شریعت کی زبان میں کیا کہا جائے گا, مسجد کہا جائے گا. جس جگہ بھی یہ دو باتیں پائی جائیں, پہلی بات میں نے عرض کی آپ کے سامنے کہ مسجد وہ جہاں کیا کی جائے, بولے سب, اللہ کی عبادت کی جائے, اور دوسری چیز میں نے یہ عرض کی کہ وہ کس کی ملکیت میں ہو, اللہ کی ملکیت میں ہو, کسی انسان کی ملکیت میں وہ جگہ نہ ہو, تب وہ مسجد کہلائے. بعض مرتبہ انسان اپنے گھر کے اندر بھی ایک چھوٹا سا حصہ بنا دیتا ہے کہ بھائی یہ گھر کی مسجد ہے, یہاں نماز پڑھی جائے گی, یہاں قرآن پڑھا جائے گا, ذکر کیا جائے گا, ایک خاص حصہ بنا دیتے ہیں کچھ لوگ جسے اللہ توفیق دیتا ہے. ورنہ ہمارے یہاں
دو دو سو ڈھائی ڈھائی سو گز میں آپ کو مکانات ملیں گے بنے ہوئے, اور آپ تلاش کرو کہ چھوٹی سی گھر کی کوئی مسجد ہے, نہیں وہ نہیں ہے, یہی کو پڑھ لو کمرے میں دالان میں مصلی بچھا کر کے. آپ حیران ہوں گے کہ ہم اور آپ اپنے ٹوائلٹ باتھ روم بیس بیس تیس تیس گز کے بنا لیتے ہیں, جن کو اللہ نے وسعتیں دی ہیں گنجائش دی ہے, ان کے ٹوائلٹ باتھ روم کمروں کی طرح سے ہوتے ہیں, لیکن ان کے گھر میں کوئی ایک پورشن ایسا نہیں ہوتا کہ جو اللہ کی عبادت کے لیے خاص ہو کہ ہم نے اس کو اللہ کی عبادت کے لیے بنا رکھا. اس کا اہتمام کرنا چاہیے لوگوں کو. میں تاکید کرتا ہوں, اگر اللہ آپ کو بڑی جگہ عطا فرمائے, چھوٹی جگہ ہے تو ظاہر سی بات ہے اس میں بندے کا رہنا خود مشکل, اس میں الگ سے جگہ کیا نکالی جائے گی, لیکن اللہ اگر آپ کو وسعت کی جگہ عطا فرمائے تو ایک جگہ ایسی بنائے چاہے دو تین مصلے بچھنے کے برابر ہو کہ وہ گھر کی مسجد کہلائے, چاہے جس کو نماز پڑھنی ہو جا کے نماز پڑھ لے, جسے قرآن پڑھنا ہو وہ یکسوئی میں قرآن پڑھ لے, جس وقت میں کوئی بندہ وہاں جا کر کے عبادت کرے اسے کوئی خلل پیش نہ آئے, پورے گھر سے یکسو ہو کر کے عبادت کر سکے. اچھا جب مسجد کے نام سے وہ حصہ ہوگا نا, اسے دیکھ کر کے عبادت یاد آ جائے گی کہ ہاں ہمیں نماز پڑھنی. جب وہ گھر کی مسجد کے نام سے پورشن ہوگا تو دیکھ کر کے یاد آ جائے گا. اس کا آپ حضرات اہتمام کیا کریں, اللہ جسے گنجائش دے اور جس کے پاس حیثیت ہو وہ ایک پورشن ضرور اسی نام کا بنائے اور اس پہ لکھ دے باقاعدہ یہ گھر کی مسجد ہے, اس میں جسے نماز پڑھنی ہو وہ جائے, جسے قرآن پڑھنا ہو وہ جائے, تاکہ اس سے دیکھ کر کے عبادت یاد بھی آ جائے اور جب بندہ وہاں عبادت کرے تو کوئی خلل اسے عبادت میں نہ پیش آئے. کتنا اچھا لگے اگر ہمارے گھروں میں ایک پورشن ہو. بہرحال میں عرض یہ کر رہا, اگر کسی نے گھر کے اندر وہ ایک پورشن بنا دیا تو وہ گھر کی مسجد تو کہلائے گی لیکن اسے عام مسجد نہیں کہا جائے گا. کیوں نہیں کہا جائے گا؟ وہ عبادت کے لیے بے شک بنائی گئی لیکن مسجد کہلانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی کی ملکیت میں نہ ہو جب وہ جا کر کے شرعی مسجد بنتی, اور وہ جو گھر کی جگہ ہے ظاہر سی بات ہے وہ ہماری ملکیت میں ہے, اس لیے وہ شرعی مسجد تو نہیں بنے گی, وہ گھر کی مسجد ضرور کہلائے گی. تو شرعی مسجد بننے کے لیے کتنی باتیں ضروری ہیں بولیں؟ دو باتیں. نمبر ایک, وہ کس لیے بنائی جائے؟ اللہ کی عبادت کے لیے. اور نمبر دو کیا ہو وہاں پر؟ ملکیت. صرف کس کی ہونی چاہیے ملکیت؟ اللہ کی. اللہ کی ملکیت ہو تو وہ شرعی مسجد بن جائے. اسلام کی تاریخ میں سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ اسلام کی تاریخ میں ویسے تو پہلے سے مسجدیں موجود ہیں, حضور علیہ السلام سے پہلے سے. سب سے بڑی مثال تو خانہ کعبہ موجود ہے, وہ تو ہمیشہ سے موجود ہوتا ہے. اسی طرح حضور سے پہلے مسجد اقصی موجود ہے, بیت المقدس میں جو مسجد اقصی ہے وہ موجود ہے. لیکن اسلام کے آنے کے بعد جب ہمارے نبی نبی بنے ہیں باقاعدہ, تو یہ جو اسلام کے 1450 سال کا یہ عرصہ ہے, اس میں سب سے پہلی تاریخ کی مسجد کون سی, اس کا نام ذرا یاد فرما لیں کہ اس مسجد کا نام ہے مسجد قباء. کیا نام ہے؟ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایک بار اور بار بار سب کو اللہ حرمین شریفین لے کر کے جائے. وہاں پر مدینۃ المنورہ سے تھوڑا سا پہلے ایک بستی پڑتی تھی. اللہ کے نبی علیہ السلام جب مکہ سے ہجرت فرما کے مدینہ جا رہے تھے تو مدینہ میں انٹری کرنے سے پہلے حضور رک گئے, مدینہ میں انٹری کرنے سے پہلے رک گئے. جیسے آپ سہارنپور آ رہے ہو تو ٹپری رک جائے,
ویسے ہی مدینہ سے پہلے وہ قبا تھا، جس جگہ آپ رکے اس جگہ کا نام تھا قبا. قاف پیش کو با الف زبر با قبا، سمجھ گئے؟ اور کیو یو بی اے قبا. ایک جگہ تھی مدینہ سے پہلے، اللہ کے نبی ہجرت کے لیے جب جا رہے تھے اور مدینہ پہنچنے والے، قبا میں آپ رک گئے. اور ظاہر سی بات ہے حضور علیہ السلام وہاں پہ رکے، آپ نے فرمایا بھائی عبادت کے لیے کوئی جگہ ہونی چاہیے. کون سی جگہ ہو؟ آپ نے فرمایا مسجد بناؤ یہاں پر. آپ نے اور آپ کے صحابہ نے سب نے مل کر کے وہاں پر مسجد بنائی ہے، اور وہ مسجد آج بھی مسجد قبا کے نام سے مشہور ہے. اللہ ہم سب کو اس میں نماز پڑھنے کا موقع عطا فرمائے. تو وہ مسجد مسجد قبا ہے. جب آپ حضرات وہاں انشاءاللہ جائیں تو وہاں جا کر کے ضرور اس میں حاضری دیں کہ مسجد قبا، اور یہ سوچ کر کے جائیں کہ یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے. مسجد نبوی بھی بعد میں بنی ہے اور دیگر مساجد یہ سب بعد کی ہیں. یہ سب سے پہلی اسلام کی تاریخی مسجد ہے جس کا نام مسجد قبا تھا. اس مسجد کو بنانے میں میرے نبی نے خود شرکت فرمائی ہے. صحابہ فرماتے کہ حضور ہمارے ساتھ پتھر اٹھا اٹھا کر کے لاتے تھے، پتھروں سے صحابہ نے اور حضور نے مل کر کے یہ مسجد بنائی تھی، اور حضور خود شریک ہوئے تھے اس مسجد کی تعمیر میں. تو صحابہ فرماتے کہ حضور ہمارے ساتھ خود پتھر اٹھا اٹھا کر کے لا رہے تھے. تو وہاں آپ نے وہ تعمیر فرمائی ہے. جب تو وہ آؤٹ ایریا تھا، اب تو وہ سارا کا سارا مدینہ المنورہ میں آ چکا ہے، اب کوئی وہ آؤٹ ایریا نہیں رہا ہے. لیکن بہرحال وہ مسجد قبا ہے، وہ اسلام کی تاریخ کی سب سے پہلی مسجد ہے جس کو میرے نبی نے اپنے صحابہ کے ساتھ مل کر ہجرت کے سفر میں مدینہ میں انٹری کرنے سے پہلے تعمیر فرمایا تھا. آپ نے وہاں قبا میں 14 دن یا 15 دن قیام فرمایا تھا. آپ وہاں رکے رہے تھے، مسجد بنائی تھی اللہ کا گھر. اور پتہ ہے جب حضور علیہ السلام مدینہ میں چلے گئے اور آپ مدینہ میں داخل ہو گئے اور آپ نے مدینہ میں رہنا شروع کر دیا، تو حضور کو قبا والی جو مسجد تھی نا اس سے بڑی محبت تھی، اس سے بڑی محبت تھی. ظاہر سی بات ہے جو پہلی چیز ہوتی ہے نا اس سے بندے کو الگ تعلق ہوتا ہے. جو ماں بندے کو جنم دے اور پھر اللہ نہ کرے وہ دنیا سے چلی جائے اور باپ دوسری لے کر کے آ جائے، وہ دوسری والی چاہے کتنی محبت کر لے اپنی اولاد سے، لیکن اولاد کو جو محبت اپنی اصل ماں سے ہوگی وہ پھر کسی سے نہیں ہو سکتی. یہ تاثیر اللہ نے رکھی. تو پہلی جو چیز ہوتی ہے نا بندہ اسے بڑا یادگار بنا کے رکھتا. جب آپ کو زندگی کی پہلی سیلری ملتی ہے نا، وہ چاہے 50 روپے ہو چاہے 500 روپے ہو، آپ آج کے دور میں چاہے 50,000 کما رہے ہیں، لیکن آپ اپنے دل کا جائزہ لیں. جب آپ نے کمانا شروع کیا ہوگا اور زندگی کی پہلی سیلری آپ کے ہاتھ میں آئی ہوگی، چاہے وہ 500 روپے دے، بندے کو اس پہ جو خوشی ہوتی ہے نا وہ پھر بعد میں 50 پہ بھی جا کر کے نہیں ملا کرتی. وہ جو پہلی چیز ہوتی ہے نا وہ الگ ہی ہوتی، اس سے محبت ہی الگ ہوتی. آپ جس گھر کے اندر ہمیشہ سے پیدا ہوئے رہتے آئے، اس کے بعد آپ منتقل ہو جائے، کتنی عالی شان مکانوں میں چلے جائیں، لیکن جو آپ کا پرانا گھر ہوگا جس میں آپ اپنے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ رہے تھے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھیلے تھے کودے تھے، بعد میں جب کبھی اس گھر میں آپ قدم رکھیں گے آپ کے دل کے جذبات وہ ہوں گے جو اس محل کے اندر کبھی نہیں نصیب ہو سکتے. بندے کو ایک الگ تعلق ہوتا ہے، الگ کنیکشن ہوتا ہے پہلی چیز کے ساتھ. تو حضور علیہ السلام نے اپنی زندگی کی اور اپنی حیات کی اور اسلام کی تاریخ کی سب سے پہلی جو مسجد تعمیر فرمائی ہے وہ کس جگہ پہ تعمیر فرمائی؟
कोबा में और कौन से सफर में, सफरे हिजरत में, और कहां दाखिल होने से पहले, मदीना में दाखिल होने से पहले। और आपको बड़ी मोहब्बत थी उस मस्जिद से, आप क्या फरमाते थे, सहाबा कहते हैं कि हर सनीचर में, सनीचर समझ गए वो तो बहुत अच्छी बात है, वरना सहारनपुरी जबान में बार बार, इसलिए बता रहा हूं ये बार मैंने एक दो मरतबा पहले बोल लिया तो ये तो बाहर भी लोग सुन दे, तफासिर दूसरे दूसरे ममालिक में भी माशाल्लाह लोग सुन दे, तो कुछ लोगों ने बाद में मैसेज किया कि ये बार बार का जो लफ्ज आ रहा था ये कौन सा दिन था। फिर मैंने सोचा हाँ ये तो बात सही है, क्योंकि ये लफ्ज जो है ना ये सिर्फ इस जिले की हद तक तो है, बाकी हम लोगों ने भी नहीं कभी सुना था, यही आगे इस लफ्ज की जियारत हुई और इसका इस्तेमाल हुआ, तो इसलिए दोनों लफ्ज बोल देने मुनासिब है। तो अल्लाह के नबी के बारे में सहाबा फरमाते हैं कि हुजूर सनीचर में, बार में, सैटरडे में, यौमुस्सब्त में, ये अरबी में हो गया यौमुस्सब्त, और शंबे में, तो हुजूर अलैहिस्सलाम इहतमाम फरमाते थे कि आप सनीचर में हर सनीचर को नमाज अदा करने के लिए कुबा की उसी मस्जिद में तशरीफ ले जाते थे, वहीं जाते थे, और हर सनीचर को इहतमाम से जाकर के हमारे नबी वहां नमाज पढ़ते थे, इहतमाम से आपने नमाज पढ़ी है। जब हम लोगों का वहां पे पहुंचना हुआ और मस्जिद कुबा जाने का मरहला आया तो साथियों ने निजाम बनाया, मैंने कहा भाई ऐसा है कि अभी तो जिस दिन निजाम हो रहा था जुमेरात का दिन था, मैंने कहा भाई आज जुमेरात है, आज मस्जिद कुबा रहने दो। उन्होंने कहा क्यों, आज कोई परेशानी है क्या, कोई मसला है कि जुमेरात में नहीं जाना चाहिए? मैंने कहा नहीं, जाने में कोई हरज नहीं है, जुमेरात में भी जा सकते हैं, लेकिन मेरे नबी सनीचर का इहतमाम फरमाते थे, हर सनीचर में हुजूर मस्जिद कुबा जाकर के नमाज पढ़ते थे। मैंने कहा इस बहाने हुजूर की इस सुन्नत पर भी अमल होगा कि इंशाअल्लाह सनीचर में जाकर वहां की हाजिरी देंगे। तो अगर अल्लाह दोनों को जमा कर दे, आपकी हाजिरी भी हो रही हो और सनीचर का दिन हो, तो आपकी दोनों सुन्नतें जमा हो जाएंगी। लेकिन ऐसा ना हो कि हम सनीचर के चक्कर में रह जाएं और हमारे गाइड करने वाले हमें लेकर फिर कहीं और पहुंच जाए, ये भी जहन में रखना। लेकिन मैंने बताया कि अगर आपका इख्तियार हो तो आप कोशिश कर लें कि हमारी हाजिरी किस दिन हो, वहां पर सनीचर में हो, क्योंकि अल्लाह के नबी वहां मस्जिद कुबा में सनीचर को हाजिरी दिया करते थे। तो ये इस्लाम की सबसे पहली मस्जिद है जिसको इस्लाम की तारीख में बनाया गया, और ये इतना अजीम शान मामला है, ये तारीख की हैसियत से हमें याद भी रखना चाहिए और अल्लाह से हाजिरी की दुआएं भी करनी चाहिए, अल्लाह से मांगना भी चाहिए। तो बहरहाल मस्जिदों के लफ्ज से ये मैं मस्जिद की तारीख अर्ज कर रहा हूं आपके सामने कि इस्लाम के आने के बाद सबसे पहली जो मस्जिद बनी वो मस्जिद कुबा थी। उसके बाद आगे चले, मस्जिद जो होती है ये अल्लाह की इबादत के लिए होती है, तो मस्जिद की फजीलत भी बहुत ज्यादा है। ये जिस जगह पर हम और आप इस वक्त में बैठे हैं, हम इस जगह को मामूली ना समझे, मस्जिद ये अल्लाह का घर कहलाता है और इसकी जो फजीलत है ना वो इतनी ज्यादा है कि हम और आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर खुद फरमाया وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ, अल्लाह फरमाते हैं कि मस्जिदें तो सिर्फ अल्लाह के लिए होती हैं। मस्जिदें किसके लिए होती हैं? अल्लाह के लिए होती हैं। आप इसमें अल्लाह की मोहब्बत देखें मस्जिदों से कितनी जाहिर हो रही है। अल्लाह कह रहे हैं कि मस्जिदों तो सिर्फ मेरे लिए होती हैं। मस्जिदें जो जमीन पर हैं और अल्लाह ने ये जो मस्जिदें बनवाई हैं और जो जमीनों पे ये मस्जिदें कायम हैं, अल्लाह फरमा रहे हैं कि ये मस्जिदें तो सिर्फ अल्लाह के लिए होती।
اللہ تو ساری زمین کا تنے تنہا مالک ہے، لیکن اللہ صرف مسجدوں کو خاص طور سے کہہ رہا ہے کہ یہ مسجدوں تو میری ہیں۔ یہ اگر پیار آپ کو سمجھنا ہو تو اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ذرا اور سمجھ میں آئے گا۔ اللہ نے آپ کو تین چار بچے عطا فرمائے، گھر میں تین چار بچے، لیکن پتہ ہے نا فطرت کیا ہوتی ہے، باپ کا فیوریٹ ایک ہوتا ہے، ماں کا فیوریٹ ایک ہوتا ہے، محبت تو سب سے دونوں کو ہوتی ہے، اپنی جان سے زیادہ ماں باپ اپنی ہر اولاد سے محبت کرتے ہیں، لیکن کہیں کہیں آپ دل کے گوشے میں جائزہ لینا کہ کسی ایک آدھ پہ کچھ زیادہ ہی محبت آتی ہے، تو گھر میں تین چار لیکن ایک آدھ پہ ذرا زیادہ ہی محبت آتی ہے، اور یہ آپ کو محسوس بھی ہوتا ہوگا، خود کو بھی ہوتا ہوگا۔ آپ اپنے چھوٹوں کے بارے میں سوچیں، اچھا آپ اگر خود چھوٹے ہو تو آپ خود بھی جائزہ لیتے ہوں گے کہ کبھی کبھی آپ تین بھائی ہیں مثلاً، لیکن اما کو آپ سے زیادہ محبت ہے، اب آپ گھر میں گئے کہیں سے کچھ خاص چیز آئی ہوئی ہے تو ماں کیا کرے گی، جس سے زیادہ محبت ہے بیٹا جلدی سے کھا لے، یہ بیٹھ کر کے جلدی سے کھا لے، اسے کھلا دے گی۔ اب یہ مطلب نہیں کہ دوسروں کو نہیں چاہتی، نہیں چاہتی ہے، لیکن کسی کسی سے نا بڑی زیادہ ہی محبت ہوتی۔ باپ گھر میں جائے گا، بیٹیاں تین چار ہیں، لیکن ایک کو گود میں لے کر کے گئے گا، یہ ہے میری پیاری بیٹی۔ تین چار بچے گھر کے اندر، لیکن گود میں لے کر کے کہے گا کہ میری جان تو اس بچے کے اندر ہے۔ یہ کیا مطلب ہے بھائی، بچے تو سارے ہیں، محبت تو سب سے، قربانیاں تو سب کے لیے دی جا رہی ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ بندہ جب یہ جملہ کہتا ہے کہ یہ بچہ میرا ہے، اس کا مطلب اور بچوں کی نفی نہیں کر رہا ہوں، نہیں سارے اس کے ہیں، لیکن اس سے ذرا پیار کو زیادہ ہے۔ ساری زمینوں کا تنے تنہا مالک کون ہے؟ اللہ۔ لیکن اللہ خود کہہ رہے کہ مسجدیں تو میری ہیں، مسجدیں تو میری ہے۔ اب ذرا آپ اس محبت کو فیل کیجئے اور احساس کیجئے کہ اللہ مسجدوں سے اپنی کس درجے کی محبت کو ظاہر کر دے کہ مسجدیں تو میری ہیں، مسجدیں تو صرف اللہ کی ہیں۔ تو یہ ہے اللہ کا معاملہ مسجدوں کے ساتھ میں۔ اسی لیے جب اللہ کا اتنا خاص تعلق ہے مسجدوں کے ساتھ میں، اور اللہ اتنا چاہتا ہے اور محبت کرتا ہے مسجدوں سے، تو جو بندہ مسجد کا تعاون کرے گا یا مسجد کی خدمت کرے گا، اللہ اسے بھی محبوب بنائیں گے نہیں بنائیں گے، خود بخود بن جائے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ مسجد نبوی کی تعمیر کرا رہے ہیں اور ذرا اس کو بڑھیا کر کے بنوا رہے تھے۔ پہلے اس میں وہ خالی لکڑیاں تھیں اور گھاس پھوس سے اس کو بنایا گیا تھا، حضرت عثمان نے ذرا اس میں ترقی کرائی۔ جب اسے بنانے لگے تو کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ کیا ضرورت ہے کرنے کی۔ حضرت عثمان کو جب پتہ لگا کہ لوگ اعتراض کر رہے ہیں تو انہوں نے کیا جملہ فرمایا، کہنے لگے کہ میں نے حضور علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا ہے، من بنا مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، کہ جو مسجد بنائے گا اللہ اس کے لیے جنت میں ہی گھر بنائے گا۔ بھئی میں تو مسجد بنا رہا ہوں اس حدیث کی وجہ سے، تم جانو تمہارا کام گیا، مجھے مسجد بنا دے دو، تو مسجد بنائے۔ اس سے فضیلت سمجھ میں آتی ہے کہ مسجد بنانا اور مسجد کے اندر خرچ کرنا اور مسجد کا تعاون کرنا کتنی بڑی عبادت ہے، کتنی بڑی عبادت ہے۔ میں آپ لوگوں سے بھی یہ کہتا ہوں کہ آپ دنیا بھر کے کسی کے والد کا انتقال ہو گیا، ماں کا انتقال ہو گیا، رشتہ دار کا انتقال ہو گیا، آپ الگ الگ طرح کے صدقے خیرات کرتے ہو ان کے نام کے، اس سے بڑھیا اور کیا صدقہ ہو سکتا ہے کہ کہیں مسجد بن رہی ہو آپ اس میں ان کے نام سے کچھ پیسوں کی مدد کر دو، مسجد میں تعاون کر دو۔ اللہ کے نبی فرما رہے آپ کے اس تعاون کی وجہ سے ان کا گھر کہاں بن جائے گا، جنت میں بن جائے گا۔ اب مجھے بتائیے کہ جس کا گھر جنت میں بنا ہو
और अल्लाह फिर उसे जहन्नम में भेजेंगे। भाई अल्लाह वहीं भेजेंगे ना जहां घर है, और घर कहां बना हुआ है उस शख्स का? जन्नत में। तो खुद ब खुद जन्नत का दाखिला मिल जाएगा। ये कितनी बड़ी फजीलत है हमारे लिए, कितना बड़ा इनाम है ये हमारे लिए। मैं अपने घर वालों को भी ताकीद करता हूं, मैंने कहा भाई किसी भी मौके पे कुछ खर्च करना या ना करना, लेकिन अगर मस्जिद के ताउन का मरहला आए तो चाहे एक रुपया जेब में पड़ो, बिल्कुल बेसोचे समझे बंदा खर्च कर दे, और मस्जिद पे एहसान ना समझे बल्कि खुद खुश हो कि अल्लाह ने हमें इस जगह लगाने का मौका दे दिया। क्योंकि यहां पैसा लगते ही हमारा घर बन गया जन्नत में, और जाहिर सी बात है जब जन्नत में घर बन गया तो अल्लाह मियां फिर जहन्नम में क्यों भेजेंगे? अल्लाह मियां जहन्नम में क्यों भेजेंगे? अल्लाह कहेंगे मैंने इस बंदे का घर बना रखा है जन्नत में, बेचारा जहन्नम में जा रहा, चलो छुट्टी करो, इसका केस खत्म करो, भेजो जन्नत के अंदर, बिना वजह ही उधर जा रहा है। तो इंशाल्लाह मामला बड़ा आसान हो जाएगा। तो मसाजिद का मामला अल्लाह के यहां पर इतना अजीम है। एक हदीस में मेरे नबी ने फरमाया अहब्बुल बिलादी इलल्लाही मसाजिदुहा, हुजूर ने फरमाया कि तमाम जगहों में सबसे ज्यादा जो जगह अल्लाह को महबूब है वो मस्जिद हुआ करती है। वह अब गजुल बिलादी इलल्लाही अस्वाकुहा, फरमाया कि शहरों में सबसे बुरी चीज अगर कोई अल्लाह को लगती है तो वो बाजार है। बाजार है सबसे ज्यादा प्यारी चीज अल्लाह को मस्जिद लगती है, और सबसे ज्यादा बुरी चीज अल्लाह को क्या लगती है? बाजार। अब इसके पीछे हिकमत क्या है आप खुद समझ सकते हैं। कोई बंदा कितना भी अल्लाह के जिक्र से गाफिल रहता हो, अगर वो मस्जिद में आ जाए तो मस्जिद में आने की बरकत से अब उसे किसकी याद आ जाती है? अल्लाह की। खुद ब खुद याद आता है अल्लाह मस्जिद में आके। और कोई बंदा कितना ही जिक्र करता हो, कितनी तस्बीह घुमाता हो, लेकिन आप उसे ले जा करके घंटा घर पे खड़ा कर दो, कोर्ट रोड के ऊपर ले जाकर के खड़ा कर दो, नेहरू मार्केट के अंदर ले जाकर के खड़ा कर दो, और कौन से बाजार हैं औरतों के? राय वाला। हाँ ये तो मैं भूल ही गया था, ये तो टॉप ऑफ द लिस्ट है। इस कदर वहां काले भूत होते हैं कि आप सोच नहीं सकते, वहां तो जिन्नात भी कदम नहीं रखते होंगे, बंदा निकलना नामुमकिन हो जाए वहां से। तो अगर कोई कितना भी बड़ा अल्लाह का जिक्र करने वाला हो, कितना भी बड़ा अल्लाह का जिक्र करने वाला हो, आप उसे इन जगहों पे ले जाकर के खड़ा कर दो, खुद ब खुद तस्बीह वहीं रुक जाएगी। अब इधर देखेगा इधर ये जर्सी बहुत अच्छी दिख रही है, इधर देखेगा इधर ये जैकेट बहुत अच्छी लग रही है, उधर देखेगा थोड़ा आगे बढ़ेगा वहां वो जूता बहुत अच्छा लग रहा है। फरमाया कि अल्लाह को सबसे ज्यादा बुरे बाजार क्यों लगते हैं? इस वजह से लगते हैं कि वहां पे जिक्र करने वाला भी जाकर जिक्र छोड़ देता, और अल्लाह को सारी दुनिया में सबसे प्यारी मस्जिदें क्यों लगती हैं? इसलिए लगती हैं सबसे ज्यादा अच्छी मस्जिदें कि वहां पर गाफिल आदमी भी अल्लाह का जिक्र शुरू कर देता। ये वजह है अल्लाह को सबसे ज्यादा प्यार मस्जिदों पे आता है। अब इसका मतलब ये नहीं अल्लाह ना करे कि आप में से जो हजरात माशाल्लाह हलाल रोजी कमाने के लिए बाजारों में बैठे वो कुछ गलत कर रहे हैं। नहीं गलत नहीं कर रहे, मैं ये कह रहा हूं कि बिना वजह आदमी के पास टाइम है, वक्त फारिग है, अब उससे थोड़ा सा वक्त मिला तो वो क्या करे, उसे चाहिए कि चलो मस्जिद में चल के बैठते हैं, ये है अच्छा काम। लेकिन अगर ये करने लगे कि लाओ टाइम मिला है जरा मार्केट में चक्कर मार के आते हैं, ये है वो गलत चीज जिसके लिए अल्लाह फरमा रहे कि अल्लाह को ये जगह बड़ी बुरी लगती है। बाकी तिजारत के लिए तो बाजार में ही बैठना पड़ेगा, तिजारत गली के अंदर तो हो नहीं सकती यहाँ पे बैठ करके, उसके लिए तो हमें बाजार जाना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल बिना वजह जाना और बगैर जरूरत के जाना अल्लाह उसको नापसंद फरमा रहे।
تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کو تمام دنیا میں سب سے زیادہ اچھی کون سی جگہ لگتی ہیں؟ مسجد. اور سب سے زیادہ بری کون سی جگہ لگتی ہیں؟ بازار لگتے ہیں. اور وجہ میں نے عرض کر دی کہ اللہ کو ایسا کیوں لگتا ہے, اس کی وجہ آگئی. ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا من ودا او راح الى المسجد, فرمایا کہ جو بندہ صبح میں یا شام میں ویسی مسجد کو چلا جائے, نماز بھی ہو گئی سب کچھ ہو گیا لیکن باہر تھا تو سوچا لاؤ تھوڑی دیر کے لیے مسجد میں چلا جاؤ. جو شخص مسجد میں آ گئے نماز کے لیے بھی آ رہا ہے تب بھی یہ فضیلت ہے جو میں سنانے جا رہا ہوں, لیکن ویسے بھی آ گیا مسجد کے اندر اگر نماز کا وقت بھی نہیں ہے لیکن بیچارہ مسجد کے اندر آ گیا, اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اعد اللہ له فی الجنت منزلا کلما غدا او راحا, صبح میں ہو یا شام میں ہو جب بھی مسجد کے اندر کوئی بندہ آئے گا اللہ اس کے لیے جنت میں ایک منزل تیار فرما دے گا, اس کے نام کی منزل بن جائے گی. نماز کے لیے تو آنے میں ملے گا ہی ملے گا یہ ثواب, ایسا نہیں ہے نماز میں نہ ملے, لیکن نماز کے علاوہ مان لیجئے صبح میں آپ اپنی دکان پر جا رہے ہیں 8 بجے 9 بجے, شاید یہ میں نے 8-9 گستاخی کر دی ہوگی, 11 بجے دکان کے لیے روانہ ہو رہے ہیں. ہم لوگ جب مدرسے سے واپس آ رہے ہوتے آدھا دن کا اپنا کام پورا کر کے جب مدرسے سے گھر جا رہے ہوتے تب ساری دنیا اٹھ کر کے کام پہ جاتی ہوئی ملتی. گرمی میں ہمارے یہاں چھٹی ہو جاتی ہے, پڑھائی وڑھائی سب نمٹ جاتی ہے, چھٹی کا وقت ہے 10:30 بجے گرمی میں مدرسے کی, 4 گھنٹے کی پڑھائی بھی ہو گئی سارا معاملہ ہو گیا, 10:30 بجے چھٹی. آج کل ہم 11:30 بجے آ رہے ہوتے ہیں تب لوگوں کی دکانیں سیٹ ہو رہی ہوتی ہیں. تو میں کہا کرتا ہوں کہ دیکھو بے برکتی کی بنیاد یہاں سے شروع ہوتی, جو سارا برکت کا وقت تھا وہ انہوں نے گھر میں حرکت میں نکال دیا, اور اب جب یہ وقت شروع ہوا یعنی زوال کا وقت آنے والا ہے, اب یہ دکان پہ تشریف آوری ہو رہی ہے. برکت تو اللہ نے صبح کے وقت میں رکھی ہے اور ہمارے یہاں وہ وقت سارا ضائع کر دیا جاتا ہے. دکان پہ نہیں جا سکتے تو کم سے کم اپنے کسی بھی مشغلے میں لگا کریں, اللہ نے بڑی برکتیں رکھی ہیں اس وقت کے اندر. لیکن بہرحال اس وقت میں جو مجھے عرض کرنا تھا کہ آپ اپنی دکان کے لیے جا رہے ہیں 7 بجے 8 بجے 9 بجے 10 بجے, آپ مسجد کے سامنے سے نکلے, آپ نے سوچا لاؤ ذرا مسجد ہوتا چل, مسجد میں آ گئے اور مسجد میں آ کر کے بیٹھ گئے, ظاہر سی بات ہے فریش ہیں نہائے دھوئے ہوئے ہیں, 2 رکعت نماز ویسے ہی پڑھ لی اشراق کی نیت سے چاش کی نیت سے, آپ یہاں 2 رکعت نماز پڑھ کر کے نکلو گے 2 منٹ مسجد میں رکے اللہ جنت میں آپ کے لیے کیا تم بنا دے گا, ایک منزل تیار کر دے گا, ادھر تیار ہو جائے گی. تو کتنا آسان ہے, کتنی مسجدیں ہمارے راستوں میں پڑتی ہیں, کتنے لوگوں کے قریب میں مسجدیں ہوتی ہیں, کبھی کبھار ویسی مسجد کے اندر آ جائے کریں اور بیٹھ کر کے 10-15 بار 20 مرتبہ اللہ کا ذکر کیا اور چلے گئے. جتنی بار بھی آپ آئیں گے اللہ کے نبی نے فرمایا کلما, جب جب آپ مسجد کے اندر آؤ گے چاہے 5 سیکنڈ کے لیے آؤ اللہ آپ کے لیے ایک منزل جنت میں تعمیر کر دے. آئیں گے نا سب انشاءاللہ وقت نکالیں گے, بہانے ڈھونڈا کیجئے وہاں کی منزلیں بڑھانے کے, بہانے ڈھونڈا کیجئے ذرا سے ٹائم ملا مسجد میں کو آ گئے, یہاں تک بھی نہیں آ سکتے وہیں گیٹ کے پاس آ کے آخری صف میں بیٹھ گئے 15 مرتبہ اللہ کی کوئی حمد بیان کی تسبیح پڑھی اور وہیں سے چلے گئے, ٹائم پورا ہو گئے کوئی بات نہیں, 5 سیکنڈ بھی آپ بیٹھے 2 سیکنڈ بھی آپ بیٹھے اللہ آپ کے لیے منزل بنائے گا, اللہ کے خزانوں کے اندر کوئی کمی نہیں. اس لیے بندے کو اس کا دھیان رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آگے ارشاد فرماتے ہیں, بڑی اہم حدیثیں ہیں یہ,
میرے ذہن میں یہ بات آئی جب یہ لفظ مسجد کا آیا، میں نے کہا کہ مساجد سے ہماری آج کل غفلت بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، تو ہمیں مساجد کا بھی معاملہ سمجھنا چاہیے کہ ہمیں مسجد کے اندر بھی وقت دینا چاہیے، اور صرف درس کے لیے نہیں یا صرف نماز کے لیے نہیں، ہمیں اور آپ کو ویسے بھی کبھی ٹائم ملے تو مسجد میں آ کے بیٹھ جانا چاہیے، اس کی برکت سے اللہ آپ کو یہ مقام عطا فرمائے گا۔ آگے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، سنیے گا ذرا حدیث، من توضع فأحسن الوضوء، کہ جس شخص نے وضو کی اور بڑھیا والی وضو کی، سنت کے مطابق وضو کی، ثم راح، اس کے بعد مسجد کے لیے روانہ ہو گیا، فوجد الناس قد صلوا، اس نے جا کر کے دیکھا، وہ بیچارہ تو جماعت کے ارادے سے گیا تھا، مثلا 8 بجے نماز تھی تو اس نے سوچا کہ میں نماز عشاء مسجد میں پڑھوں گا جا کے، اور وضو کی اور وضو کر کے مسجد آ رہا ہے، لیکن جیسے ہی مسجد میں آ کر کے پہنچا، دیکھا امام صاحب سلام پھیر رہے ہیں، امام صاحب سلام پھیر رہے ہیں، اب بڑا مایوس ہوگا کہ یار بتاؤ جماعت نکل گئی، میں نے اتنی جلدی بازی میں جماعت کو پکڑنے کے لیے وضو کی تھی، ٹھنڈے پانی سے وضو کی اور اب میری نماز نکل گئی۔ بندہ کبھی کبھی مایوس ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا آپ مایوس مت ہونا، اگر آپ مسجد میں جماعت ادا کرنے کے لیے آئے اور آپ نے آ کر کے دیکھا کہ نماز نکل گئی اور آپ کو جماعت نہیں ملی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اعطاہ اللہ اجر من صلاها وحضرها، کہ امام کے پیچھے جو شخص کھڑا تھا، امام کے پیچھے کھڑے ہو کر کے جس شخص نے نماز پڑھی ہے اور پوری نماز جماعت کے ساتھ پڑھی، کوشش آپ نے بھی جماعت کے ساتھ پڑھنے کی تھی لیکن کسی وجہ سے آپ نہیں پہنچ سکے اور نماز نکل گئی، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ آپ کو پورا جماعت کا ثواب عطا فرما دے گا، جماعت کا ثواب مل جائے، کتنی بڑی فضیلت ہے یہ میرے اور آپ کے لیے۔ حضور فرما رہے آپ کو اگر نکل بھی گئی جماعت، جماعت کا ثواب ملے گا، بندے کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس لیے میں یہ کہا کرتا ہوں اگر یہ امید ہونا کہ ابھی امام صاحب التحیات میں بھی ہوں گے اور میں پہنچ جاؤں گا، تب بھی آپ کو مسجد آ جانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ مسجد آ گئے تو انشاءاللہ جماعت کا ثواب آپ کو حاصل ہو جائے گا، نماز آپ اپنی پڑھیں گے، لیکن اس تمنا اور خواہش اور کوشش کی وجہ سے اللہ آپ کو جماعت کا ثواب اور نماز با جماعت پہ ملنے والی فضیلت عطا فرما دے گا۔ تو اس لیے اس بات کا بھی دھیان رکھنا چاہیے، لیکن اس میں ایک بات یہ یاد رکھیں کہ آپ گھر پر ہیں اور آپ نے دیکھا کہ 8 بجے جماعت تھی، اب ہو گئے 8:15، اب تو یقین ہے کہ نماز ہماری نکل گئی ہے، اب تو مل نہیں سکتی نماز ہمیں، اب اگر آپ مسجد آئیں تب بھی آپ کو اپنی نماز کا ہی ثواب ملے گا، اور چاہے گھر پہ پڑھیں تب بھی آپ کو اپنی نماز کا ثواب ملے گا، اب وہ فضیلت نہیں ہے جو پہلے میں نے اب اس کی تھی، وہ فضیلت کب حاصل ہوگی جب آپ اس امید میں آ رہے ہیں، اس چاہت میں آ رہے ہیں کہ ابھی نماز مل جائے گی مجھے، اور پھر وہ نکل گئی آپ کی تو اللہ دے دے گا ثواب، لیکن اگر یقینی طور پر ہماری جماعت نکل گئی اور اب ملنے کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے اور ہمیں بھی پتا ہے کہ اب تو نماز کی سنتیں بھی نمٹ گئی ہوں گی، اب اگر ہم گھر میں پڑھیں یا مسجد میں آ کے پڑھیں تو بات برابر ہے، اب کوئی ایکسٹرا ثواب مسجد کا نہیں ہوگا، یہ بھی چونکہ لوگ پوچھا کرتے ہیں اس لیے میں نے اس کی وضاحت کر دی کہ یہ معاملہ رہے گا۔ اسی طرح اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک حدیث کے اندر فرمایا، سنیے مسلمانوں کتنی پیاری پیاری اللہ کے نبی کی حدیثیں ہیں، بشر المشائین فی الظلم بالنور التام یوم القیامہ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ
خوشخبری ہو ان لوگوں کے لیے جو اندھیرا ہونے کے باوجود مسجد جاتے ہیں، اندھیرا ہے پھر بھی مسجد جاتے ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، اندھیرا ہونے کے باوجود مسجد جانا بڑی بات ہے یہ. ویسے ایسا اب تو بڑا مشکل ہے ہونا، کیونکہ ماشاءاللہ لائٹیں اتنی ہیں، لیکن بالفرض کبھی مان لیجئے رات ہے، بارش کا موسم ہو گیا، ہوائیں چلنے لگی، لائٹ چلی گئی اور روڈ پہ اندھیرا ہے. اب بندہ سوچ رہا ہے کہ باہر تو اندھیرا ہو رہا ہے کون جائے، لیکن آپ پھر بھی مسجد چلے جاؤ اور مسجد جا کر کے نماز ادا کرو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اندھیری رات کے باوجود مسجد جائے گا اللہ اسے قیامت کے دن مکمل والا نور عطا فرمائے گا، مکمل نور ملے گا، اتنا نور ملے گا کہ جس نور میں کوئی کمی نہیں ہوگی، پورا نور اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دے. کتنی بڑی سعادت ہے. اور ہمیں اور آپ کو عموماً اپنے گھر سے مسجد تک سب پتا ہوتا ہے، کہاں پہ گڑا ہے، کہاں روڈ ٹوٹی ہے، کہاں سے صحیح ہے، اندازہ ہوتا ہے نہیں ہوتا. اس لیے میں کہا کرتا ہوں کہ بندے کو رات میں اگر ایسی جگہ ہے جہاں ہمیں سب اندازہ ہو تو آپ کو پھر بھی چلے جانا چاہیے تاکہ اللہ یہ فضیلت ہمیں عطا فرمائے. تو مسجد جانے کتنا بڑا ثواب ہے اور مسجد کی نماز کتنی اہمیت رکھتی ہے، یہ حدیثیں ہمیں اور آپ کو سمجھا رہی ہیں کہ مسجد کا معاملہ اللہ کی نگاہ میں کتنا اونچا ہوتا ہے، مسجد کا بڑا اہتمام کرنا چاہیے. آگے اللہ کے نبی علیہ السلام نے مسجد کے بارے میں ہمیں کچھ ہدایات عطا فرمائی ہیں، ذرا یہ سمجھ لیجئے گا. مسجدوں کو خوبصورت بنانا، اب اس مسئلے کو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، مسجد میں حد سے زیادہ پیسہ خرچ کرنا صحیح ہے یا غلط ہے، اس کو ذرا قرآن اور حدیث کی روشنی میں سمجھ لیجیے. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ما امرت بتشہید المساجد، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے مسجدوں کے اونچا اونچا اور عمارتوں کو بڑا بڑا اٹھانے کا کوئی حکم نہیں عطا فرمایا. اللہ نے مجھے لمبی لمبی چوڑی چوڑی بڑی بڑی اونچی اونچی مسجدیں بنانے کا کوئی حکم نہیں عطا فرمایا. حضرت عمر کا جملہ سنیے، حضرت عمر نے ایک مرتبہ مسجد بنوائی اور تعمیر کرا رہے مسجد، وقال للبنا، جو بنانے والا تھا نا اس سے کہا حضرت عمر نے، کیا کہا، اکن الناس من المطری، ایسی مسجد بنانا چاہتا ہوں کہ لوگوں کو بارش کا پانی نہ لگے، بارش سے حفاظت ہو جائے. وَإِيَّاكَ أَن تُعَمِّرَ أَوْ تُصَفِّرَ، فرمایا کہ دیکھ بارش سے بچانے والی مسجد ہونی چاہیے کہ دھوپ نہ لگے، بارش نہ لگے، آندھی طوفان نہ لگے، لیکن فرمایا خبردار یہ لال اور پیلی مت بنانا. حضرت عمر کا جملہ، وَإِيَّاكَ أَن تُعَمِّرَ أَوْ تُصَفِّرَ، یہ لال اور پیلی مسجد ہے مت بنانا. کیا مطلب لال اور پیلی؟ آپ سمجھ رہے ہوں گے شاید، یعنی زبردستی کی ڈیزائننگ اور خوبصورتیاں پیدا کرنا اور اتنے پیارے لک دینا کہ بندہ نیت باندھ کے دیواری دیکھتا رہے کہ یہ کلاکاری کہاں سے ہوئی ہے. امام بیچارہ وہاں مصلے پہ پسینہ بہا رہا ہے، یہ دیوار کو دیکھ رہا ہے کہ میں اپنے گھر میں ایسے ہی بنواؤں گا، نماز کے بعد متولی سے پتہ کروں گا کہ یہ کاریگری کس نے کی ہے. ایسے کام کرانا مسجد میں یہ پسندیدہ نہیں ہے. سب حضرات سن لیں اس بات کو کہ مسجد کے اندر فضول خرچی کرنا شریعت نے پسند نہیں کیا. مسجد اچھی بنائی جائے، مضبوط بنائی جائے اور صاف ستھری بنائی جائے، صاف ستھری بنائی جائے.
سکون کی مسجد ہو وہ کیفیت ہونی چاہیے. زیادہ چکا چوند کرنا مسجد کو وہ مطلوب نہیں ہے. بھائی یہاں پہ لوگ جو آئیں گے وہ دنیا کی چیزیں دیکھنے کے لیے نہیں، کاریگری کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کو یاد کرنے کے لیے آنے ہیں. اب حال کیا ہو گیا ہمارے یہاں پہ، ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں بھائی ذرا فلاں مسجد کو دیکھ کر آؤ انہوں نے ٹائل کتنی غضب کی لگوائی. اب بندہ وہاں جا رہا ہے، وہاں جا رہا ہے کیوں جا رہا ہے، اس مسجد کے اندر اللہ کا ذکر کرنے نہیں جا رہا، اللہ کو یاد کرنے نہیں، اس مسجد کی ٹائلیں دیکھنے کے لیے جا رہا ہے کہ ٹائل کیسی لگی ہے. یہ شریعت کے اعتبار سے بالکل غلط ہے. ٹائل کا ہماری عبادت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم اس کو نہیں پسند کرتے کہ مسجد میں اس طرح سے فضول خرچیاں کی جائیں. مسجد کو سادہ رکھنا چاہیے. ہاں یہ ہے کہ راحت کے سارے اسباب ہو، چاہے آپ پنکھے بھی لگائیں، آپ کولر بھی لگائیں، چاہے آپ اے سی بھی لگائیں، اس سے راحت مل رہی ہے نماز پڑھنے والوں کو، لیکن وہ چیزیں کہ جن سے راحت کچھ نہیں، خالی چکا چوند ہو رہی ہے، خالی اس سے رونق بڑھ رہی ہے، ایسے کام کرنا یہ فضول خرچی ہے اور شریعت نے مسجدوں میں اس کا حکم نہیں دیا. چنانچہ جتنی بھی قیمتی مساجد ہیں بندہ جب ان کے اندر جاتا ہے اللہ کو ایک بار بھی یاد نہیں کرتا، جاتے ہی کیمرہ آن کر کے ویڈیو بنانی شروع کر دیتا ہے. یہ نتیجہ ہے ہمارے سامنے مسجدوں میں ضرورت سے زیادہ پیسہ لگانے. یہ مسجد ویڈیو گرافی کے لیے نہیں بنائی گئی تھی، یہ کاریگری کے نمونے دکھانے کے لیے نہیں بنائی گئی تھی. ان ذمہ داروں سے سوال ہوگا آخرت کے اندر جو قوم کا پیسہ بنا وجہ اس طرح کی چیزوں کے اوپر خرچ کریں گے، اللہ کے یہاں اس کا جواب دینا پڑے گا. سادہ رکھنا چاہیے مسجد کو کہ بندہ آئے اسے سکون ملے، صفائی اعلیٰ درجے کی ہو، ہر چیز نیٹ اینڈ کلین ہو، مسجد میں آ کر کے روح کو تازگی ملے اور اللہ کی یاد میں اور عبادت میں مزہ آئے، وہ کیفیت ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آگے ٹائل چھو چھو کے دیکھے کہاں سے آئی ہے، پینٹ کون سا ہوا ہے، یہ کام کہاں سے ہوا ہے، یہ دروازے کہاں سے لگے، یہ کھڑکیاں کہاں سے بن کر آئی ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ چیز شریعت میں پسندیدہ عمل نہیں ہے. ہم نے ایک مسجد دیکھی ایسی اور ابھی بھی اس کا نمونہ موجود ہے. حضرت مولانا شاہ ابرار الحق صاحب نور اللہ مرقدہ جو خلیفہ تھے حضرت ثانوی نور اللہ مرقدہ کے، حضرت کی جو اپنی مسجد تھی، ہردوئی میں حضرت رہا کرتے تھے، وہاں جو حضرت کی اپنی مسجد تھی اور اب بھی ہے، اس میں ہم نے یہ کیفیت دیکھی کہ مسجد کے اندر بندہ جائے تو سادگی اعلی درجے کی اور صفائی ایک نمبر کی، کہ جا کر کے بندے کو عبادت کرنے کا دل کرے. جیسے ہی مسجد میں وہاں داخل ہوتے، سفید وہاں پہ چاندنیاں بچھی ہوئی، سفید کپڑے کی صفیں بچھی ہوئی، ایک دم پوری مسجد میں سفید، دیکھتے ہی روح کو تازگی حاصل ہو جائے. دیوار پہ نارملی سادہ سفید چونا ہوا ہوا، پنکھے بالکل سفید ٹنگے ہوئے، ہر چیز وہاں پہ سفید، اور قرآن پاک کی الماریاں خوبصورت، ان کے نیچے قرآن کے نیچے سادی الماریاں، کوئی قیمتی لکڑی کی کاریگری والی نہیں، سادی الماریاں جو تاک نما ہوتی ہیں لیکن صفائی ہوئی بھی، اور ان میں نیچے خوبصورت سفید کپڑا بچھا ہوا، اور جتنے قرآن رکھے سارے بالکل سفید غلاف کے اندر ہوئے رکھے. تو ان جگہوں کو دیکھ کر کے یہ احساس ہوتا ہے اور وہاں پہنچ کر کے لگا کہ ہاں یہ وہ مسجد ہے جس کی کیفیت بیان کی گئی. یہ ہے مطلوب. یہ تو قیامت کی علامت ہے کہ بندے مسجدوں میں فخر کریں گے کہ ہم نے مسجد میں اتنا لگا دیا، ہم نے مسجد میں اتنا لگا دیا. اتنا لگانے سے فرق نہیں پڑتا، اللہ کے یہاں مسجد کو آباد کرنے سے فرق پڑتا ہے. اس لیے اس کی طرف دھیان دیا کریں، زیادہ مسجدوں میں فضول خرچیاں نہ کریں. ذمہ دار کے پاس اگر اتنے پیسے اکٹھے ہو گئے ہیں تو اس کو چاہیے کہ کسی دوسری مسجد کے لیے کوشش کرے کہ جہاں ایک مسجد ہے وہاں دو مسجدیں ہو جائیں، کیا حرج کی بات.
کیا ضرورت ہے کہ ایک ہی مسجد میں وہ سارا پیسہ لگائے؟ لیکن تو ذمہ داروں کے تو دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ ہم ایسا بنا کے دکھلا دیں کہ سب کہیں گے اس نے جیسی تیار کرائی ہے ایسی شہر میں مسجد نہیں ہے. تو اسی لیے ان مسجدوں میں نماز میں کیفیت نہیں پیدا ہوتی، اللہ سے قلبی تعلق نہیں پیدا ہوتا بندے کا. اس لیے ہمیں اور آپ کو اس طرف بھی دھیان کرنا چاہیے کہ مسجدیں بے شک بنائے، سادی بنائے، اچھی بنائے، صفائی ستھرائی والی بنائے، تاکہ بندہ مسجد میں آئے تو اللہ کی یاد تازہ ہو جائے، عبادت میں دل لگے، وہ فوٹوگرافی اور ویڈیو لینے میں مشغول نہ ہو. یہ مسجدوں کا معیار ہونا چاہیے. اسی طرح مسجد کے تعلق سے یہ بات یاد رکھنا کہ مسجد میں خرید و فروخت کرنا جائز نہیں ہے، مسجد میں کاروبار کے معاملات کرنا جائز نہیں ہے. مسجد میں آگے اب یہاں دعا ہو گئی، دعا سے فارغ ہو گئے، اب دیکھا وہاں پارٹی بیٹھی ہے سامنے، اسے بلا لیا، بیٹھ گئے، باتیں کرنے لگے، ہاں بھائی موزے ختم ہو گئے جو آرڈر لکھوایا تھا، لوور بھیج دوں اور آرڈر، انر موسم تو گرمی کا سردی کا چل رہا ہے، انر کی ضرورت ہوگی بتا دیجئے. وہ کہہ رہے ہیں ہاں اتنے اتنے آرڈر لکھ لو. ابھی مسجد کے اندر ہے، مسجد میں یہ خرید و فروخت کے معاملات ہو رہے ہیں، یہ مسجد میں کرنا شرعاً جائز نہیں ہے. مسجد کے اندر دنیاوی معاملات نہ کیا کریں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ اخیر زمانے کے اندر لوگ مساجد میں دنیاوی معاملات کو اپنے ذکر کیا کریں گے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. جب کاروبار کی بات کرنی ہو تو مسجد سے باہر جا کے کیا کرے، لین دین جو کرنا ہو مسجد سے باہر جا کر کے کیا کرے. مسجد میں خرید و فروخت کرنا یہ مناسب نہیں ہے، یہ اللہ کی یاد کے لیے ہے، یہ بزنس کے لیے نہیں بنائی جاتی. سمجھ رہے نا بزرگ، ان چیزوں کو ذہن میں رکھیں. اسی طرح مسجد کے اندر ایک بڑا اہم مسئلہ، دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہے مسجد میں اعلان کرنا. اب ذرا اس پر آ جائیے، مسجد میں اعلان کس کس چیز کا کرنا صحیح ہے اور کس کا نہیں ہے، اور نمبر دو مسجد میں مانگنا صحیح ہے یا غلط ہے. ان دونوں مسئلوں کو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے. مسجد میں اعلان، اگر مسجد کے تعلق سے کوئی چیز ہو تو اس کا مسجد میں اعلان کیا جا سکتا ہے. اگر مسجد کے تعلق سے کوئی معاملہ ہو تو آپ اعلان کر سکتے ہیں، مثلا مسجد ہی کی کوئی ضرورت ہے تو آپ اعلان کر سکتے ہیں، یا مثلا مسجد کے اندر ہی کسی کو کوئی پڑی ہوئی چیز ملی، اب اس کا مسجد ہی میں اعلان کر دیا جائے کہ بھائی یہ چیز پڑی ہوئی ملی ہے، جس کی ہو وہ لے لے، کوئی حرج نہیں، کیونکہ وہ چیز مسجد ہی میں ملی ہے اس لیے مسجد میں اعلان کرنے کی اجازت ہے. لیکن بکری کھو گئی محلے میں، مسجد میں آگے کہہ رہا حافظ جی ذرا اعلان کرنا اس رنگ کی بکری جسے ملے وہ میرے گھر پہنچا دے. عید بقر عید آئی، عید الاضحی آئی، بہن بھاگ گئی، مسجدوں میں اعلان کرا رہا ہے کہ ایک بھینس اس رنگ کی، اس سائز کی، اس کے گلے میں یہ پڑا ہے، کان میں یہ پہنا ہوا ہے، بھاگ گئی ہے، جسے ملے وہ یہاں پہنچا دے. یہ بھینس اور بکری مسجد کے تعلق کی چیزیں نہیں ہیں، ان کا اعلان مسجد میں نہ تو مصلے کے مائک سے جائز ہے اور نہ اذان والے مائک سے جائز ہے. یہ یاد رکھنا دونوں لفظ میرے، کہ نہ تو مسلح والے مائک سے جائز نہ اذان والے مائک سے جائز، کسی بھی اس میں اس کے اعلان کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ ان چیزوں کا تعلق مسجد سے نہیں ہے، مسجد سے نہیں ہے. تو اس کا دھیان رکھنا چاہیے. یہ عام ہو رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر کہ جس کا جو معاملہ ہوا مسجد سے اعلان کرایا جا رہا ہے. ابھی کچھ وقت پہلے گاؤں میں جانا ہوا، وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں کھانا ہو رہا تھا، کھانا ہوتے ہوتے اعلان ہوا. اعلان کرنے والا کہتا ہے کہ بھائی جسے کپڑے خریدنے ہوں
210 रुपए जोड़ी वाले कपड़े बुंदू भाई के घर आए हुए हैं। मैंने नाम इसलिए ले दिया कि वो गांव यहां से बहुत दूर है, कोई सीन नहीं है उनके आपको पहचानने का। तो वो ये लोग वहां पे ऐलान हो रहा, मैं समझा कि शायद वो रिक्शा में जो ऐलान होता है वो हो रहा होगा ये ऐलान। उन्होंने कहा कि मुफ्ती साहब ये मस्जिद से ऐलान हो रहा है। अब आप बताएं कि बुंदू भाई अगर कपड़े बेच रहे हैं तो ये क्या मस्जिद का सीन है? मस्जिद से क्यों ऐलान कराए जा रहे हैं इसके? इसलिए मस्जिदों से ही ऐलान, जिसका ताल्लुक मस्जिद से ना हो शरान जायज नहीं है। इसको याद रखिएगा, जो हजरान मस्जिद में पैसे देते हैं माइक कलम करते हैं, वो इसलिए देते हैं ताकि इसमें नमाजें पढ़ाई जाए, अजान के लिए इसको इस्तेमाल किया जाए। वो बकरी भैंस और कपड़ों के लिए मस्जिद में माइक नहीं दिया करते। उनकी नियतों के अंदर वो दीन का काम शामिल होता है, मस्जिद के मामला के लिए दिए जाते, लिहाजा उनका इस्तेमाल सिर्फ मस्जिद के लिए होना चाहिए, गैर मस्जिद के मामला में उनका इस्तेमाल शरण जायज नहीं है। इसका ध्यान रखा करें। अलबत्ता अगर कहीं पर ज्यादा ही जरूरत हो, कुछ गांव के अंदर ऐसा होता है कि वो बेचारे कुछ ही कर लो, वो नहीं छोड़ सकते ये ऐलान। शहर में तो फिर भी कंट्रोल होता है, लेकिन गांव देहात वाले वो नहीं छोड़ सकते। तो उनके लिए फिर आखिरी सॉल्यूशन ये है कि भाई जब तुम माइक के लिए पैसे जमा करो तभी बता दो, और ये कहो लोगों से कि इस पे अजान भी होगी, नमाज भी होगी, बकरी खो जाएगी उसका भी ऐलान होगा, भैंस का भी ऐलान होगा, कपड़े और जूते और सब्जी का भी ऐलान इसी पे होगा। फिर अगर वो इसी नियत से पैसे दें कि हाँ ठीक है इस काम के लिए माइक ले आओ, तो फिर उस माइक के अंदर इन चीजों के ऐलान की गुंजाइश होगी। अगर वो लाया ही इसी नियत से जाएगा तो फिर गुंजाइश होगी, लेकिन बहरहाल आम तौर से ऐसा होता नहीं है। इसलिए अगर ऐसा नहीं है तो वहां पे ये सब ऐलान करना शरण जायज नहीं होगा। ये आप हजरात को बता दिया, न जाने कितने अफराद आप में ऐसे होंगे जिनके गांव देहात से ताल्लुक होंगे या इस तरह के मामला होंगे, उन्हें चाहिए कि ये मसले लोगों को बताएं कि ये गलत है। अगर तुम्हें करना ही है तो माइक अलग से इसी काम के लिए लेकर के आ जाओ और उसमें बताओ कि ये मल्टीपर्पज माइक है, कि इसमें हर काम इसी माइक के जरिए किया जाएगा। समझ गए ये मसला है। इसी तरह अब आइए मस्जिद के अंदर ऐलान करना, सलाम फिरा और सलाम फिरते ही खड़े हो गए, मेरे बच्चे बीमार हैं, चार बच्चे हैं मेरे घर में और चारों लड़कियां हैं और दो शादी से बैठी हैं और दो सब बीमार हैं और ये मसले हैं मेरे सामने और फला इलाके से मैं आया हूं, लिहाजा आप हजरात मेरी मदद करें और मेरा ताउन करें। अब बंदा जो बेचारा नमाज की कजा मसबूक है, अपनी रकत पूरी कर रहा है, वो इसी में उलझ जाता है, वो सूरह फातिहा के बाद सूरत कौन सी पढ़नी ये याद नहीं रहता, वो उसके बच्चों में उलझ जाता, कितने बताए थे, चार बता रहा था, दो बता रहा था, बीमार कितने हैं, अपाहज कितने हैं, यही क्लियर नहीं हो पाता। मस्जिद में इस तरह से ऐलान करना ये मकरूह तो कम से कम है, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी खराबियां पैदा हो जाती हैं। नमाजों में खलल होता है, मस्जिदों की बेअदबी होती है, तौहीन होती है, शोर मचने लगता है, आवाजों को बुलंद किया जाता है और कुछ लोग तो इतने डिजाइनों से मांगते हैं और अपील करते हैं कि सब लोगों का जिक्र और अजकार की तरफ से ध्यान हटके उसकी अपील पे लग जाता है। इतने कलाकार कुछ लोग होते हैं। तो अगर ऐसे मामला थे तो ये चीज बिल्कुल मुनासिब नहीं है। मकरूह तो कम से कम है, मस्जिद के अंदर किसी के लिए भी अपनी जरूरत का सवाल करना मुनासिब नहीं है। क्या करें ये सवाल करने वाले? आपके यहां अगर ये आया करें, आप इनसे कहें कि भाई मस्जिद में ना ऐलान करो, मस्जिद से बाहर जा करके गेट पर खड़े हो जाओ, वहां ऐलान करना और वहीं जो तुम्हें दे वहां वसूल कर दे, लेकिन मस्जिद के अंदर ना करो।
یہ طریقہ ہونا چاہیے. اچھا پھر اس کے اندر سب سے بڑی خرابی کیا ہے کہ اس میں ضرورت مند کم ہوں گے اور فراڈ زیادہ ہوں گے. ابھی میں اپنے یہاں پر ڈیفنس کالونی کے اندر وہاں پہ نماز پڑھ رہا مسجد کے اندر, تو ایک کھڑا ہوا نماز کے بعد کہنے لگا کہ میں یہی شہر سہارنپور سے آیا ہوں. میں نے کہا اچھا. پھر اس کے بعد اس نے کیا لفظ کا کہنے لگا, 62 فٹا پہ میرا گھر ہے. اور پھر اس نے اپنی کہانی سنائی. جب وہ فارغ ہو گیا تو میں اٹھا, میں نے جا کر کے کہا, میں نے کہا چل بھائی 62 فٹا پہ تو بہت سارے لوگ ہیں اپنے جاننے والے, میرے ساتھ چل اور جیسی بھی ضرورت ہوگی انشاءاللہ وہیں حل کرا دیں گے. جیسی بھی ضرورت ہوگی وہیں حل کرا دیں گے. وہ سوچ رہا ہوگا وہ اس کونے پہ میں اس کونے پہ, کون جا رہا کیا ہو رہا میرے ساتھ میں. میں نے کہا لاؤ ذرا پوچھتا ہوں اس سے. میں نے کہا چلو چل رہے ہیں, بہت سارے انشاءاللہ کر دیں گے تمہاری مدد, سارے مسئلے اکٹھے ہی حل ہو جائیں گے. جب یہ جملہ کہا تو فوراً پتا ہے کیا جملہ تھا, اجی نہیں 62 فٹا تو وہ میں نے غلطی سے کہہ دیا, 62 فٹا سے آگے 5-7 کلومیٹر میرا گاؤں ہے, روڈ وہی ہے, وہاں گاؤں ہے, وہاں پہ کا رہنے والا ہوں, وہاں تک آپ کیسے جائیں گے کیا کریں گے. میں نے کہا نہیں کوئی مسئلہ نہیں, آج میں بھی فارغ ہوں, چلتے ہیں چلو وہیں, وہاں بھی چلتے ہیں دیکھ لیا جائے ایک مرتبہ, وہاں بھی چل کے دیکھ لیتے ہیں. اس دن میرا پروگرام تھا نہیں, جس دن رات کا بیان ہوتا اس دن تو دماغ میں یہی چلا کرتا ہے, اس دن رات میں پروگرام تھا نہیں, وہ بیچارہ اثر میں مجھے پھنس گیا. میں نے کہا چل انشاءاللہ عشاء تک تو تیرا گھر دیکھ ہی آئے گی. میں نے کہا چلو وہاں بھی چل رہے ہیں. بس پھر تو وہ جلال میں آ گئے, آپ کو مدد کرنی ہو تو کریے میرے گھر سے کیا مطلب, آپ کو مدد کرنی ہو تو کریے میرے گھر سے کیا مطلب. لوگوں نے کہا بھائی اب تو چپ چاپ یہاں سے چلا جا تو عافیت اس میں, ورنہ مطلب تو ہم سمجھا دیں گے کہ کیا مطلب. یہ ہو کیا رہا ہے اس کے اندر, میرے سے زیادہ تو آپ جانتے ہوں گے کہ کتنا فراڈ ہو رہا ہے اس مسئلے کے اندر, کتنے اس کے اندر دوغلے پن ہو رہے ہیں, اور لوگوں نے پیشہ بنا رکھا ہے یہ مانگنے کو. ہرگز بھی آپ ان چیزوں کو بڑھاوا دلانے کا ذریعہ نہ بنے. جس شخص کے پاس ستر چھپانے کا کپڑا ہو, یہ الفاظ سنیے گا, جس شخص کے پاس ستر چھپانے کا کپڑا ہو اور ایک وقت کی روٹی کا انتظام ہو, ستر چھپانے کا کپڑا ہو اور ایک ٹائم کی روزی کا انتظام ہو, اور اللہ نے اسے صحیح سالم بدن عطا کیا ہو, اپاہج اور معذور نہ ہو, اس کے لیے مانگنا بھیک کا حرام ہے, جائز نہیں ہے اس کے لیے بھیک مانگنی. اب آپ مجھے بتائیں کہ جو یہ مانگنے کے لیے آ رہے ہیں ان کے پاس میں یہ کیا کیفیات نہیں ہوتی, ستر چھپانے کا کپڑا, ایک وقت کی روزی کا انتظام, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں ان کا بدن سارا کا سارا ماشاءاللہ صحیح ہوتا ہے, تندرست ہوتا ہے, پھر بھیک کا مانگنا کہاں سے حلال ہو جائے گا. اور پھر یہ غلط کام مسجدوں سے کرایا جائے یہ اور غلط ہو جاتا ہے, اس لیے اس کی طرف توجہ کریں. مسجد سے اس طرح کے سوالات کرنا کم سے کم مکروہ تو ہے ہی, مسجد کے اندر نہ کریں. اگر کسی کو کرنا ہے تو آپ کہہ دیں کہ بھائی گیٹ کے باہر کھڑے ہو, وہاں جا کر کے اعلان کرو, جسے مدد کرنی ہوگی وہیں کر دے گا. اس سے مساجد کا نظام بھی خراب ہوگا. البتہ اگر کوئی دینی ضرورت ہے, مثلا کوئی مسجد ہی کے لیے اعلان کرنا ہے یا کسی مدرسے کے تعاون کا معاملہ ہے, تو یہ تو ایک دینی ضرورت ہے. بہرحال دینی ضرورت کے لیے وہ اپنی ذات کے لیے نہیں مانگ رہے, وہ دینی ضرورت کے لیے مانگ رہے, اس کی شریعت نے کسی حد تک گنجائش دی ہے. لیکن ان کو بھی چاہیے کہ ایسے اعلان کریں کہ زیادہ کسی کی نماز میں خلل وغیرہ نہ ہو, مختصر سا اعلان کریں اور جا کر کے اپنا باہر بیٹھ جائیں, مختصر سا اعلان دیا کریں. تو دینی ضرورت کے لیے گنجائش بے شک ہے, لیکن اس میں بھی ضرورت سے زیادہ چیخنا, شور ہنگامہ کرنا یا نمازیوں کی نماز میں زیادہ خلل کرنا اس کے لیے بھی مناسب نہیں ہے. بہت تہذیب سے مختصر سا اعلان کر کر کے اور بندے کو پھر اپنے کام میں مشغول ہو جانا چاہیے.
تو یہ چیزیں ہمیں یاد رکھنے کی ہیں, یہ مساجد کے بڑے اہم آداب ہیں اور ہمارے یہاں غفلت ہو رہی ہے. اس لیے اس لفظ کے اوپر میں نے سوچا کہ جتنی چیزیں یہ مسجد سے تعلق رکھتی ہیں آپ کے سامنے رکھ دی جائیں تاکہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں ان باتوں کا دھیان رکھیں, رکھیں گے نا انشاءاللہ. تو یہ بڑی اہم اہم چیزیں ہیں. اسی طرح مسجد میں سونا, جو بندہ اعتکاف کے لیے بیٹھا ہے یا مسافر ہے اس کے لیے تو گنجائش ہے, لیکن جو بندہ نہ اعتکاف میں ہے نہ وہ بیچارہ مسافر ہے, پھر بھی وہ ٹانگ پھیلا کے سو رہا مسجد کے اندر, پڑوس میں گھر ہے لیکن مسجد کے اندر سو رہا ہے, یہ عمل بھی مکروہ ہے اور خلاف ادب ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس میں ہم اور آپ مسجد کے آداب کی رعایت نہیں رکھ سکتے. فقہا نے اجازت دی ہے, شرطیں بتائی ہیں کہ اگر کسی کو لیٹ نہ ہو تو پہلے تو وہ اعتکاف کی نیت کر کے آئے, پھر اس کے بعد نماز وغیرہ ذکر تلاوت سے فارغ ہو, اس کے بعد کوئی کپڑا یا چادر بچھائے, اور اس کے بعد میں کہیں کونے میں ہو جس سے کسی کی عبادت میں خلل نہ ہو, ہلکا پھلکا سا لیٹ جائے تو گنجائش ہے. یہ ساری شرطیں پوری کون کرے گا؟ اعتکاف کی نیت ہی یاد نہیں رہتی ہمیں اور آپ کو, اور پھر مسجد کے اندر کپڑا بچھا کے لیٹنے کا اہتمام, یہ نہیں ہو پاتا. اس لیے بالکل بھی مناسب نہیں ہے, احتیاط رکھنی چاہیے اور مسجد کو عبادت کے لیے رکھے, مسجد کو آرام گاہ نہ بنایا کرے. یہ بھی مسجد کے آداب کے تعلق سے بڑی عام بات ہے. اسی طرح مسجد کے اندر اگر کوئی شخص نفلی صدقہ دینا چاہے تو جائز ہے, یہ مسئلہ بھی سمجھ لیجیے. ہمارے یہاں لوگوں نے ایک بات مشہور کر رکھی ہے کہ مسجد میں صدقہ نہیں لگتا. دیکھیں مسجد کے اندر وہ صدقہ نہیں لگتا جو واجب صدقہ ہوتا ہے, یعنی زکات ہو گئی, فطرہ ہو گیا, نظر وغیرہ مان رکھی ہے, اس کا بدلہ ہو گیا, یہ ساری چیزیں واجب ہیں, یہ مسجد میں نہیں لگتی. لیکن جو آپ اپنی جان کا, اپنے مال کا, برے خواب کا, یا روزانہ صبح میں اپنی حفاظت کا, یہ سارے صدقے نکالتے ہو, یہ اگر مسجد کے اندر آپ دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ دے سکتے ہیں, جائز ہے ان کا مسجد کے اندر دینا. بہتر تو یہ ہے کہ مسجد میں بندہ بالکل خالص مال دے جس میں صرف نیت یہ ہو کہ میں مسجد کا تعاون کر رہا ہوں, بہتر تو یہ ہے. لیکن اگر کوئی نفلی صدقہ بھی دینا چاہے مسجد میں تو جائز ہے اور دے سکتا ہے, شریعت نے اس کو بھی اجازت دی ہے اور کوئی حرج نہیں ہے دینے میں, یہ بھی یاد رکھنا چاہیے. اسی طرح مسجد کے اندر اگر کوئی کافر آدمی صدقہ دینا چاہے, مسجد بن رہی ہے اور کافر اس میں مدد کرنا چاہ رہے, چندہ دینا چاہ رہے کافر, تو کیا کافر کا لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے؟ ہمارے یہاں پر یہ مشہور ہے کہ لے تو لو لیکن اس سے بیت الخلا بنا دو. یہ کتنے ڈینجر مفتی ہیں ہمارے یہاں کے لوگ, انہوں نے کہا لے لو, چھوڑنا تو کچھ بھی نہیں چاہیے, جب آ رہا ہے تو کیوں چھوڑے بندہ, ہم تو چھوڑنا جانتے ہی نہیں ہیں. کہا کہ نہیں دے رہا ہے لے لو, بیچارے کا دل ٹوٹے گا, اسے احساس ہوگا لے لو, لیکن کیا کرو بیت الخلا میں لگا دو. حالانکہ بیت الخلا بنے ہوئے ہیں, سب کچھ ہوا ہوا ہے. اب بھائی کتنے بیت الخلا بناؤ گے؟ دو دو منزلہ بیت الخلا کی تعمیر ہوئی بھی ہے لیکن کافر پیسے دے رہا ہے تو لے لیتے ہیں اور کیا کہتے ہیں بیت الخلا میں لگائیں گے, کائیں میں لگیں گے بیت الخلا کے اندر. کافر کے پیسے کا کیا حکم ہے ذرا سننا, اور اس میں اس وقت 99% لوگ غلطی کرتے ہیں. آپ یہ مسئلہ شاید بہت سارے افراد پہلی بار سن رہے ہوں گے, اگر کافر کا پیسہ حلال ہے یعنی وہ حرام کا نہیں کما رہا, بزنس کرتا ہے, کاروبار کر رہا ہے, یا کوئی بھی اے ٹو زیڈ کوئی بھی اس کا حلال کاروبار ہے, اگر کافر کا پیسہ حلال ہے
और अगर हमने उसको लिया तो हमें उम्मीद ये है कि हमें इसके बदले में इनकी इबादत खानों में या इबादत गाहों में भी कुछ देना नहीं पड़ेगा। यानी ये बस वैसे ही दे रहा है, ऐसा नहीं है कि कल को ये भी हमसे अपनी इबादत खाने के लिए मांगने के लिए खड़ा हो जाए। तो अगर ये दोनों बातें ना हो, यानी पैसा हलाल हो और कल को उसके हमसे दोबारा अपनी इबादत खानों के लिए मांगने का खतरा ना हो, तो उसका पैसा ले करके मस्जिद में लगाना जायज है और हलाल है। और बैतुल खला तो किया, अगर आप मेहराब के अंदर भी लगाना चाहें तो बिल्कुल शरीयत ने इजाजत दी है, हलाल है। ये चीज बाकायदा हमारे यहाँ फतावा की शक्ल में है, लेकिन आजकल हमारे यहाँ 99% लोग क्या समझते हैं कि काफिर का पैसा मस्जिद में हलाल नहीं, यही है ना अक्सर के जहन में। लेकिन ये मसला मैं यहाँ बता रहा हूँ आप हजरात को, और सब याद रखना कि दो शर्तें, अगर उसका पैसा कैसा वो नंबर एक हलाल, और नंबर दो कल को हमें उनकी इबादत गाहों में उसके बदले में देना ना पड़ता हो, तो फिर ऐसी सूरत में उसका पैसा मस्जिद की तामीर में लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। जायज है, हलाल है, कोई हरज की बात नहीं है, शरीयत ने फिर उसकी इजाजत दी। तो ये चीज जहन में रखनी चाहिए। उमूमन ये बात हमारे यहाँ जहनों में नहीं हुआ करती, इसलिए मैंने आखिर में इसकी भी वजाहत कर दी। और आखिरी मसला आज का हमारा कि काफिर अगर मस्जिद में आए, तो मैं ये शुरू में हल्का सा बता चुका हूं आपको, लेकिन यहां इसको समझ लीजिए कि काफिर अगर मस्जिद में आना चाहता है तो शरीयत ने ये कहा है, इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह का मसलक है कि अगर वो काफिर पाक है, अगर पाक है, पाक का मतलब यानी नापाक नहीं है, तो फिर वो मस्जिद में आ सकता है, आना जायज है। लेकिन अगर नापाक है तो फिर काफिर तो क्या वो मुसलमान होकर के भी नहीं आ सकता मस्जिद, अगर नापाक है। तो इसलिए ये बात याद रखना, अगर कभी कोई काफिर कहे कि मैं मस्जिद में जाना चाहता हूं, तो आप उससे कहें कि आप गुस्ल कर लो और पूरे बदन पे पानी बहा लो, और बाकी का जो गुस्ल होता है बस आप वो बता दें कि पूरे बदन पे पानी बहा लो, कुल्ली कर लो और नाक में पानी डाल लो, तुम पाक हो जाओगे, अब उसके बाद मस्जिद में तुम आ सकते हो, कोई हरज की बात नहीं है। न जाने अल्लाह इसी बहाने उसे हिदायत दे दे। तो इसलिए हमें और आपको ये जहन में रखना चाहिए कि काफिर को भी मस्जिद में आना जायज है, इस शर्त के साथ कि वो क्या हो, पाक हो। अगर पाक नहीं है तो फिर वो मस्जिद में नहीं आ सकता। ये है मस्जिद के ताल्लुक से अहकाम जो मैंने आपके सामने अर्ज कर दिए। आज का पूरा वक्त हमारा इसी के अंदर हो गया है। बहरहाल सवाल जवाब का सिलसिला आज रुक जाएगा क्योंकि वक्त की तकमील हो गई है। इंशाल्लाह जो आए हुए हैं वो आइंदा हफ्ते ले लिए जाएंगे सवाल। लेकिन ये चूंकि मस्जिद का लफ्ज आया था, मैंने मस्जिद के ताल्लुक से जितनी भी अहम बातें अल्लाह के फजल से कोशिश की है कि वो मैं आपके सामने रख दूं, ताकि हमें मस्जिद का एहतराम पता लगे, मस्जिद के आदाब पता लगे, और मस्जिद से जो चीजें बुनियादी तौर पे मसलों की ताल्लुक रखती हैं वो हमारे सामने आ जाए। इस वक्त में जो आयत हमारी चल रही थी, अब आप जरा उसका खुलासा कर ले पूरा कि आयत नंबर कौन सी है हमारी। अरे जोर से बोला करो मेरे भाई, 114। तो ये आयत हमारी चल रही है, उसमें अल्लाह ने फरमाया था कि उससे बड़ा जालिम नहीं हो सकता जो कहां से रोके, मस्जिद से रोके। ये था मस्जिद का लफ्ज जिसकी मैंने वजाहत की है आपके सामने। अल्लाह ने कहा कि लोगों को मस्जिदों से रोकता है, जिक्र करने से, नमाज पढ़ने से, मस्जिदों को वीरान करता है। वीरान करने का भी मतलब मैंने समझा दिया कि चाहे लोगों को रोके या मस्जिदों को तोड़े, दोनों चीजें वीरान करने में दाखिल है। और अल्लाह ने फरमाया कि जो ये हरकत करेगा दुनिया में जलील होगा और आखिरत में अल्लाह उसे खतरनाक अजाब अता फरमाएंगे।
پھر اس کے بعد میں نے وضاحت کی آپ کے سامنے کہ مساجد کا لفظ آیا، اسلام کی سب سے پہلی مسجد کا نام حضور نے کون سے سفر میں بنائی تھی؟ مدینہ کے سفر میں. اور آپ جس وقت میں کوبا میں یہ مسجد آپ نے بنائی، اس وقت میں کہاں داخل ہونے والے تھے آپ آگے؟ مدینہ میں. مدینہ میں انٹری سے پہلے آپ نے کوبا میں قیام کیا اور وہاں یہ مسجد آپ نے تعمیر کرائی ہے. اور پھر اس کے بعد آپ نے ساری فضیلتیں سنیے کہ مسجد کی کتنی فضیلتیں اور مسجد سے اللہ کو کتنی محبت ہے اور مسجدوں کا اللہ سے کتنا خاص تعلق ہے. یہ تمام باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی. اللہ جن لوگوں کو گنجائش دے، میں نے عرض کیا کہ اپنے گھروں میں جہاں ڈائننگ روم بناتے ہیں، ڈنر کے لیے الگ روم بناتے ہیں، کچن بناتے ہیں، باتھ روم بناتے ہیں، ہر چیز بناتے ہیں، وہاں گھر میں ایک کیا بنایا کریں؟ مسجد. جو گھر کی مسجد ہو، یعنی اللہ کی عبادت کے لیے کوئی پورشن، کوئی حصہ خاص کر دیا کرے، اس کے دونوں فائدے، اللہ کی عبادت یاد بھی آ جائے گی اور وہاں سکون سے عبادت ہو بھی جائے گی. تو یہ دونوں فائدے اللہ جی سے توفیق دے دے. اگلی چیز بتائی کہ جو بندہ اندھیرے میں مسجد جائے گا، اللہ اسے مکمل والا کیا عطا فرمائیں گے؟ نور عطا فرمائیں گے. اور جو مسجد میں ایک گھڑی کے لیے بھی آئے گا، اللہ جنت میں اس کے لیے ایک کیا بنائیں گے؟ منزل بنا دیں گے، اور وہ منزلیں بڑھتی چلی جائیں گی، اللہ اس کی جنت میں تیار کرتا رہے گا. پھر اس کے بعد عرض کیا کہ مساجد میں خرچ کس بنیاد پہ کرنا چاہیے، کتنا کرنا چاہیے، اس کا اصول بتایا کہ آرام پہنچائے نمازیوں کو، راحت پہنچائے، صفائی کریں، مضبوطی کا اہتمام کریں، باقی زیب و زینت، ٹپ ٹاپ، خوبصورتی، ان چیزوں پہ زیادہ محنت نہیں کرنی چاہیے. ان پیسوں سے دوسری مسجد بن جائے، وہاں لگ جائے، وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ اتنے لاکھوں روپے ایک ہی جگہ پہ خرچ کر دیے جائیں. پھر اس کے بعد اگلی چیز بتائی، مسجد کے لاؤڈ سپیکر، مسجد کے مائکوں میں اعلان کرنا، ان تمام چیزوں کا، مسجد میں سوال کرنا، مانگنا، اس کا حکم بتایا، مسجد میں سونے کا حکم بتایا، اور آخر میں آپ کے سامنے عرض کیا کہ مسجد میں نفلی صدقہ لگے گا یا نہیں لگے گا؟ لگ جائے گا. اور پھر عرض کیا کہ کافر کا پیسہ، اگر دو باتیں ہو، نمبر ایک حلال اور نمبر دو اس کے ریٹرن میں ہمیں ان کے عبادت خانوں میں نہ خرچ کرنا پڑے، تو پھر ہمارے لیے اس کا پیسہ مسجد میں لگانا جائز ہے، حلال ہے. یہ چیز ذہن میں رکھیے گا. پھر آپ اس سے کچھ ہی تعمیر کریں، کوئی فرق نہیں پڑتا، سب چیز کی اجازت ہے. اور آخری چیز بتائی کہ کافر مسجد میں آ سکتا ہے یا نہیں، شرط ایک ہے، کیا؟ کہ وہ پاک ہو. تو وہ تو مسلم کے لیے بھی شرط ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس آیت مبارکہ کے ان تقاضوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ ہفتے انشاءاللہ آیت نمبر 115 کا درس شروع ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. دعا کرو. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. یا اللہ ہم سب کے ساتھ رحم کا، کرم کا، فضل کا معاملہ فرما. اللہ ہماری خطاؤں کو، لغزشوں کو، غلطیوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. اے کریم اللہ، جتنے ہمارے مسلمان بھائی اور ہمارے مسلمان بہنیں اس پروگرام میں شریک ہیں، اے اللہ سب کی شرکت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اے اللہ ہم سب قرآن کو سمجھنے کے لیے آتے ہیں، اللہ سب کا آنا قبول فرما. اللہ یہ آپ کا گھر ہے جہاں ہم بیٹھے ہیں،
اللہ یہ آپ کا بڑا بابرکت گھر ہے، اللہ ہم سب کے یہاں پر آنے کی برکت سے ہم سب کی منزلیں اور مکان جنت میں بنا دے۔ اللہ جو آپ نے وعدہ فرمایا ہے، اللہ یقیناً آپ اپنے وعدوں کو پورا فرماتے ہیں، اللہ ہم سب کی منزلیں اور مکان جنت میں بنا دے، اللہ ہم سب کو جہنم سے اور دوزخ سے محفوظ فرما، یا اللہ ہم سب کو حرمین شریفین کی حاضری کا موقع عطا فرما، اللہ اپنے گھر کا دیدار نصیب فرما، اللہ حرمین شریفین جانا ہمارے نصیب میں مقدر فرما، اللہ وہاں کی بار بار حاضری عطا فرما، اللہ بیت اللہ کو چھونا نصیب فرما۔ اللہ آج ہم نے مسجد قبا کے بارے میں پڑھا ہے، اللہ اس مسجد کو ہمارے نبی نے اپنے ہاتھوں سے پتھر اٹھا کے بنایا تھا، اللہ اس مسجد کی زیارت ہمیں عطا فرما، اللہ اس مسجد میں دو رکعت ہمیں نصیب فرما، اللہ اس مسجد میں نمازیں ہمیں عطا فرما، اللہ ان پیاری جگہوں کے لیے ہمیں بار بار قبول فرما، اللہ ان جگہوں پہ جانا مقدر فرما، اللہ ہم میں جتنے بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما، یا اللہ جو جس لائن سے پریشان ہیں اے کریم اللہ اس کی پریشانی کو دور فرما، اللہ ہم نے اس مجلس میں جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، اور جو ضروری ہو اور مانگنے سے رہ گیا ہو اے کریم آقا بغیر مانگے عطا فرما، یا اللہ ہماری ان تمام دعاؤں کو ہمارے آقا سرور دو عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔